الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين انشاءاللہ العزیز آج ہم سورۃ الفیل اور سورۃ القریش دونوں کا مطالعہ مکمل کریں گے. پچھلے درس میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ سورۃ الحمزہ پر یہ جو آخری گروپ ہے جس کا کہ ہم نے ایک مجموعی عنوان قائم کیا تھا انذار کا گروپ, اس کا جو اصل عمود ہے اصل مضمون ہے یعنی انذار آخرت, وہ اپنے نقطہ عروج کو پہنچ کر اور نقطہ اختتام کو بھی پہنچ گیا, کامل بھی ہو گیا, بلند ترین منزل پر بھی پہنچ گیا اور ختم بھی ہو گیا. اب جو بقیہ 10 صورتیں ہیں جن میں سے پہلا جوڑا وہ ہے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں, ان 10 صورتوں میں صرف ایک جگہ پر ویل کا لفظ آیا ہے, فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون, اور صرف ایک سورہ مبارکہ میں سورہ لہب میں جہنم کا تذکرہ ہے سیصلہ نارن ذات اللہ. باقی ان 10 صورتوں میں علیحدہ علیحدہ مضامین ہیں اور اکثر و بیشتر مضامین کا تعلق سیرت نبوی سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, عرب کا خاص پس منظر, تاریخی حالات, قریش کو جو خصوصی مقام حاصل ہوا عرب میں اس کا بھی تاریخی اور ثقافتی پس منظر یہ ان 2 صورتوں میں سامنے آئے گا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت, آپ کو جو مرتبہ بلند حاصل ہے, انا اعطیناک الکوثر, اس سورہ مبارکہ کا مضمون وہ ہے, آپ کی شخصی عظمت. پھر اس کے بعد سب کو معلوم ہے سورۃ النصر, اس کا تعلق بھی حضور کی سیرت سے ہے, آپ کی کامیابی, نصرت آئے گی, فتح حاصل ہوگی. سورۃ اللہب کا تعلق بھی حضور کی سیرت سے ہے, چچا کی طرف سے جو مخالفت ہوئی اس پر اللہ تعالی کی طرف سے شدید وعید. پھر آخری 2 سورتیں معوذتین, ان کا مضمون اپنی جگہ پر مکمل ہے, تعوذ. تو یہ تمام صورتیں جو ہیں جوڑوں کی شکل میں اور اپنی اپنی جگہ پر ایک ایک مضمون کی حامل ہے. پھر میں دہرا رہا ہوں کہ انذار کا مضمون سورہ حمزہ پر, بلکہ صحیح معنی میں یوں کہنا چاہیے کہ پچھلی جو 6 صورتیں ہیں, سورہ زلزال, سورۃ العادیات, پھر سورۃ القارعہ,
پھر سورۃ التکاثر، سورۃ العصر اور سورۃ الہمزہ، یہ چھ صورتیں جنہیں میں نے تین تین صورتوں کے دو چھوٹے سب گروپس کی شکل میں آپ کے سامنے رکھا ہے. یہ صورتیں وہ ہیں کہ جن پر انذار کا مضمون نقطۂ عروج کو پہنچ کر ختم ہو گیا. چنانچہ انہی میں وہ دو صورتیں بھی ہیں. سورہ زلزال کے بارے میں فرمایا گیا وہ نصف قرآن کے برابر ہے، یا ربع قرآن تو اٹھائی قرآن کے مساوی ہے. اسی طرح سورہ تکاثر کے بارے میں فرمایا گیا کہ 1000 آیات کے مساوی ہے، گویا کہ قرآن حکیم کا چھٹا حصہ. یہ اسی لیے کہ اصل شے جو ہے فیصلہ کن انسان کے کردار پر جو اثر انداز ہوتی ہے وہ ایمان بالآخرہ ہے. آخرت کی باز پرس کا ذرا سا بھی احساس ہوگا تو انسان کے اخلاق پر، سیرت پر، کردار پر، عملی روش پر اس کے اثرات مترتب ہوں گے. اگر وہ نہیں ہوگا، وہ ہے اصل گرفت، اگر وہ نہیں ہے تو جیسا کہ میں نے حقیقت ایمان سے متعلق اپنی تقاریر میں بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے کہ پھر عقیدہ توحید بھی ایک علمی سا مضمون بن جاتا ہے، علم کلام. جیسے علامہ اقبال نے کہا بہت خوبصورتی سے کہ زندہ قوت تھی زمانے میں یہ توحید کبھی، اور اب کیا ہے، فقط ایک مسئلہ علم کلام، فلسفے کا موضوع بن جائے گا. ذات و صفات، ان کا آپس میں تعلق ہے، صفات ذات حق، حق سے جدا یا عین ذات، اب الجھاتے رہیے اس گتھی کو، سلجھنے والی ہے ہی نہیں. کہ کس نقصد و نقشاید بحکمت ہی معمارا، یہ تمام بحثیں جو ہے علمی ہوگی، معرفت کے مضامین بن جائیں گے. انسان کے کردار پر اثر انداز ہونے والی اصل شے آخرت کے باس پرس کا احساس ہے، اور یہ احساس جو ہے شدت کے ساتھ ان صورتوں میں بہت نمایاں ہو کر آتا ہے. واقعہ یہ ہے کہ لرزہ طاری کر دینے والی صورتیں ہیں، انسان پر کب کبھی طاری. لَتَرَهُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَهُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُم بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ. ان صورتوں میں خاص طور پر نوٹ کیجئے کہ وہ انداز ہے جو مولانا حالی نے جس کا ذکر کیا ہے کہ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. اسی پر تو وہ ہلچل مچی تھی، عَمَّا يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ. یہ ہے اصل شے، کردار پر اثر انداز ہونے والی، انسان کے عمل پر اثر انداز ہونے والی، یہ انذار آخرہ. سورہ ہمزہ میں وہ اپنی انتہا کو پہنچ گیا. اس اعتبار سے آخرت کا تذکرہ حطمہ، کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہم مؤصدۃ فی عمد ممدد. اس اعتبار سے آخرت کا ذکر، جہنم کا ذکر اور اس کی شدت، اس کے اعتبار سے تو یہ پانچ صورتیں، سورہ زلزال، سورۃ العادیات، سورۃ القارعہ، سورۃ التکاثر، سورۃ الہمزہ. لیکن ایک سادہ انداز میں، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ انذار معنوی طور پر اپنی انتہا کو پہنچا اس سورہ مبارکہ. وہ لفظی طور پر ہے، جہنم کا تذکرہ، آگ کا تذکرہ، اس کی شدت، اس کی تمازت، اس کی سختیاں. لیکن معنوی اعتبار سے تمام انسان خسارے اور گھاٹے سے دوچار ہوں گے، ہلاک و برباد ہوں گے، ماں سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں. امام راضی کا جملہ بارہا میں آپ کو سنا چکا اور میرے کتابچے میں درج ہے، هذه الآية فيها وعيد شديد، شدید ترین وعید ہے. اس لیے کہ چار شرطیں لگا دی گئی ہیں، چاروں ہوگی تو نجات کے امیدوار بن سکتے ہو، ورنہ وہ خسران عمومی میں تم بھی شامل ہو جاؤ. بہرحال اب اس کے بعد جو یہ جوڑا آج ہم پڑھ رہے ہیں، سورۃ الفیل اور سورۃ القریش، جیسا کہ میں نے عرض کیا مضمون ان کا ہے مکے کا تاریخی پس منظر، قریش کا تاریخی پس منظر، انہیں جزیرہ نما عرب میں جو خصوصی حیثیت حاصل تھی اس کا تاریخی پس منظر،
پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا سیرت النبی سے بڑا گہرا تعلق ہے، اس لیے کہ عام الفیل جو ہے جس سال میں یہ مکے پر ابرہہ نے حملہ کیا تھا وہی ہے آپ کا سن ولادت صلی اللہ علیہ وسلم. گویا کہ سیرت النبی کا ایک اعتبار سے یہاں تذکرہ شروع ہو رہا ہے، تو جو آپ کا سن ولادت ہے اسی سے بات شروع ہو رہی ہے. ان دونوں صورتوں میں جو نسبت زوجیت ہے، جوڑے ہونے کی نسبت، تو یہ تو قرآن مجید کی ان صورتوں میں سے ہے کہ جن میں یہ نسبت جو ہے نہایت نمایاں ہے. جیسے کہ آخری جوڑا آئے گا معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ایک ہی مضمون ہے، تعوذ دو حصوں میں تقسیم کیا گیا. اسی طریقے سے یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، نمایاں ترین جوڑا. سب سے زیادہ نمایاں اور اس کی ایک بڑی مشابہت ہے اس جوڑے کے ساتھ، وہ سورۃ الضحیٰ اور سورۃ الانشراح. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ وہاں ہے، آپ کے وہ ایک کیفیت جس کو میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں، ایک طرح کا انقباس تھا، طبیعت میں کچھ ایک طرح کی قبض کی سی کیفیت، اور اسی میں وہ سورہ مبارکہ آئی آپ کی دلجوئی کے لیے، آپ کو تسلی دینے کے لیے، آپ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے. دونوں صورتوں کا مضمون وہی ہے، اور وہاں بھی آپ نے نوٹ کیا تھا کہ ان دونوں صورتوں کو بھی بعض صحابہ ایک ہی صورت سمجھتے تھے، خصوصاً عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے نزدیک یہ ایک ہی صورت ہی، چنانچہ وہ نماز میں ان دونوں صورتوں کو، سورۃ الضحیٰ اور سورۃ الانشراح کو، بلا فصل پڑھتے تھے ایک ہی رکعت میں، بیچ میں کوئی بسم اللہ نہیں بلکہ جوڑ کر. اگرچہ یہ بات جان لیجئے کہ یہ صحابہ کرام کا اس قسم کا طرز عمل در حقیقت صرف اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ان کے نزدیک یہ صورتیں باہم بہت ایک دوسرے سے مربوط ہیں، ورنہ یہ کہ اس پر اجماع ہے کہ وہ علیحدہ صورتیں ہیں، دو صورتیں علیحدہ ہیں. قرآن حکیم کی جو تعداد سور کا مسئلہ ہے، 114 صورتیں، یہ بالکل متفق علیہ، اس میں کوئی اختلاف نہیں. آیات کی تعداد میں اختلاف ہے، آیت بسم اللہ جو سورتوں کے شروع میں درج ہے یا سورتوں کے مابین، انہیں ہر مرتبہ شمار کریں تو 113 کا عدد بڑھ جائے گا، صرف ایک سورت ہے جس سے پہلے آیت بسم اللہ نہیں ہے، سورہ توبہ، تو 113 تعداد جو ہے مجموعی وہ بڑھ جائے گی، اگر اسے شمار نہ کریں 113 کم ہو جائے گا. اور بھی باتوں پر فرق ہے تعداد آیات، لیکن یہ کہ تعداد سور 114 بالکل متفق علیہ. لہذا جب یہ کہا جاتا ہے کہ عبداللہ ابن مسعود اسے ایک ہی صورت سمجھتے تھے، تو اس سے مراد جو ہم لیں گے وہ یہ ہے کہ ان کے نزدیک ایک ہی مضمون ہے، اور یہ اس طرح ایک دوسرے میں انٹر لاکڈ ہے، باہم پیوست ہیں مضامین کے، گویا کہ ایک ہی صورت ہے. قرآن حکیم میں دوسرا جوڑا یہ ہے جس کے بارے میں یہ روایت ملتی ہے کہ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ انصاری صحابی ہیں، اور یہ ان صحابہ میں سے ہیں جن کے لیے حضور نے مختلف اعتبارات سے افعل التفضیل کا صیغہ استعمال کیا. میں بسا اوقات خطبات جمعہ میں اس کا تذکرہ کرتا رہا ہوں، عام طور پر تو ہم صرف چاروں خلفائے راشدین کا تذکرہ کرتے ہیں، اور اس میں بھی اس کے حوالے سے، ارحم امتی بے امتی ابو بکر، سب سے زیادہ رحیم اور شفیق میری امت میں، میری امت پر ابو بکر، اشدہم فی امر اللہ عمر، یہ بھی افعل التفضیل، اشدہم سب سے زیادہ سخت اللہ کے معاملے میں، اللہ کی بات، اللہ کے دین کا معاملہ وہ عمر ہے. واکثرہم حیاء عثمان، حیاء میں سب سے زیادہ بڑھ کر عثمان ہے. واقضاہم علی، اور سب سے زیادہ اصابت رائے رکھنے والے، کوئی نزاع ہے تو اس کا فیصلہ کرنے والے، صحیح قضا، اقضا، فیصلہ کن بات کرنے والے، وہ علی ہیں، سب سے بڑھ کر یہ صلاحیت اللہ نے انہیں دی. اسی میں آتے ہیں، عالمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، حلال اور حرام شریعت کے احکام، ڈوز اینڈ ڈونٹس، حرام جائز اور ناجائز کا علم سب سے بڑھ کر معاذ بن جبل کو ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اسی میں، اقرؤہم ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، قرآن کے سب سے بڑے قاری یہ عبی ابن کعب، یہ حضرت عبی ابن کعب جو ہے، ان کا مصحف، ان کا اپنا ایک نسخہ تھا قرآن حکیم کا، اس میں انہوں نے ان دونوں صورتوں کو یکجا لکھا ہوا تھا، بغیر بسم اللہ بیچ میں درج کی.
اور حضرت عمر سے بھی مروی ہے کہ وہ بھی ان دونوں صورتوں کو بلا فصل ایک رکعت میں پڑھتے تھے، جیسے عبداللہ ابن مسعود کا تعامل. لیکن اس سے کوئی دلیل نہیں بنتی کہ دو صورتیں علیحدہ نہیں سمجھتے تھے، ایک ہی صورت سمجھتے تھے، اس لیے کہ کئی صورتیں پڑھی جا سکتی ہیں ایک رکعت میں، دو صورتیں، تین صورتیں، چار صورتیں جمع کر کے پڑھی جا سکتی. لیکن یہ کہ معمول ان کا یہ تھا، تو اس سے کم یہ رہنمائی ملتی ہے کہ ان دونوں صورتوں کے مضامین کو وہ باہم ایک دوسرے سے بہت پیوست سمجھتے ہیں. باقی جب ہم تفصیل پڑھیں گے تو خود بخود وہ حقائق واضح ہو جائیں گے کہ یہ صورتیں کتنی آپس میں مربوط ہیں، اور واقعتاً قرآن حکیم میں جن صورتوں میں جوڑے ہونے کی نسبت سب سے زیادہ نمایاں ہے ان میں سے ایک جوڑا یہ ہے، سورۃ الفیل اور سورۃ القریش. ان دونوں صورتوں کا ایک مجموعی تاریخی پس منظر ہے، اس کا ہلکا سا خاکہ اپنے ذہن میں بنا لیں. جو ہمارے ہاں جدید تفاسیر، اردو کی تفاسیر خاص طور پر جو عام طور پر لوگوں کے مطالعے میں رہتی ہیں، ان میں سے ہر تفسیر کا اپنا ایک خاص وصف ہے، ہر مفسر کا اپنا ایک ذوق ہوتا ہے. مولانا مودودی مرحوم نے تفہیم القرآن میں جو ایک بہت بڑی خدمت سر انجام دی ہے وہ یہ ہے، یہ تاریخی جو مباحث ہیں، پس منظر، تاریخی پس منظر، ان کو بڑی محنت کے ساتھ، ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے انہیں بہت مطالعہ کرنا پڑا ہوگا. چنانچہ سورہ سبا کے جو حواشی ہیں ان کے، جن حضرات کو دلچسپی ہو جو میں چند باتیں سب بیان کر رہا ہوں ان کی تفاصیل اگر دیکھنا چاہیں، تو سورہ سبا کے حواشی میں یمن کی تاریخ کا ایک بڑا ہی جامع، دو تین صفحات پر پھیلا ہوا انہوں نے خلاصہ پیش کیا. یمن کی تاریخ اور قریش کی تاریخ، ان کا ایک بڑا باہمی ربط ہے، بہت گہرا ربط ہے، اگرچہ اس کی طرف انہوں نے اشارہ نہیں کیا ہے. لیکن یہ ہے کہ جب سورۃ القریش پر آئے ہیں تو قریش کی تاریخ کا کوئی اجمالی نقشہ بیان کیا ہے، اور ان کا اگر آپ دونوں کا مطالعہ کریں گے تو وہ جو ایک باہمی ربط اور نسبت ہے وہ بہت گہری ہو کر سامنے آئے گی. تو اس میں چاہتا ہوں کہ یہ دونوں چیزیں پہلے آپ اپنے ذہن میں ان کے اجمالی خاکے مرتب کریں. یمن ان خطوں میں سے ایک ہے جن کو کہ ہم جب سے انسانی تاریخ معلوم ہے اس وقت سے دیکھتے ہیں کہ وہ تہذیب اور تمدن کے گہوارے ہیں. یہ آپ کو معلوم ہے کہ ہماری جو بھی معلومات ہیں تاریخ انسانی کے بارے میں وہ 4,500-5,000 قبل سے زیادہ نہیں جا رہے، 3,000 قبل مسیح، 2,500 قبل مسیح، بس یہاں تک ابھی معلومات ہے. ہو سکتا ہے اور آگے بڑھے انسانی معلومات کا ذخیرہ، ایکسکیویشنز، کھدائیاں، تحقیقات، یہ سب کے سب جو ہیں یہ اپنی جگہ پر ایک علم ہے جو بڑھ رہا ہے. بہت سی چیزیں بہت ہی ریسنٹلی سامنے آئی. تقریباً 2,500 قبل مسیح سے انسانی تاریخ کو یوں سمجھیے کہ پردہ اٹھتا ہے، کرٹن رائزز، اور انسان کی تاریخ جو ہے اس پورے ارضی پر وہ اس کے کچھ نقشے سامنے آتے ہیں. تو قدیم ترین جو گہوارے ہیں تمدن کے اور تہذیب کے، ان میں چین ہے، ہند ہے. ہندوستان میں یہ جو ہمارے پاس ایک دو شہر ہیں، یہ ہڑپا اور موہنجو دڑو، یہ قدیم ترین، وہی 5,000، آج سے 5,000 سال، 4,500 سال قبل کی یہ تہذیب ہے ہڑپا کی اور موہنجو دڑو کی. اسی طریقے سے اسی زمانے سے قدیم تہذیب کا گہوارہ مصر ہے. اسی وقت سے تاریخ انسانی جو ہے وہ معلوم ہے، کلدانیہ، کیلڈین امپائر، یہ عراق تھا، عراق اس کا مرکز تھا. اور اسی وقت سے یمن کی تاریخ بھی ہے، 2,500 سال قبل مسیح سے اس کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اس میں جو ان کا بہت عروج کا دور ہے وہ قوم سبا کا دور ہے. سبا، اس کا ذکر قرآن مجید میں پوری صورت بھی ہے جس میں ان کا تذکرہ ہے، سورۃ النمل میں بھی تذکرہ موجود ہے. ملکہ سبا تھی بلقیس، جو ایمان لائی تھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر ایمان لا کر، اور بہرحال اس کے بعد روایات ہیں کہ وہ حرم میں داخل ہوئی حضرت سلیمان کے، واللہ عالم، وہ بھی اسی یمن کے علاقے کی ملکہ تھی. اس قوم سبا کو جو عروج حاصل ہوا ہے، اور مغربی جو مورخین انہوں نے بڑی تفاصیل بیان کی ہیں، تو دو چیزیں ان کے عروج کی بنیاد تھیں، ان کی خوشحالی کی بنیاد، ایک زراعت، ایک بہت بڑا بند انہوں نے تعمیر کیا تھا. وہی بند جب ٹوٹا ہے 450 عیسوی میں یا 451 عیسوی میں، تبھی وہ قوم جو ہے پھر اس کو زوال آیا، وہ ختم ہوا،
اور وہ پوری تہذیب و تمدن جو ہے ایک دفعہ بالکل اجڑ کر رہ گئی. لیکن یہ کہ وہ بند اور اس سے جو انہوں نے زراعت کا نظام قائم کیا تھا، جنتان ان یمین و شمال، داہنی طرف بائیں طرف ان کی شاہراہ تھی، تجارتی شاہراہ جو یمن سے جاتی تھی شام تک، اور باغات کے سلسلے تھے دونوں طرف، تو زراعت بھی بڑی چوٹی پر تھی ان کے. اب ظاہر بات ہے بند باندھنا اور بند کا اس سے ذریعے سے اریگیشن کا نظام قائم کرنا، یہ تو کافی انسان کی سمجھ بوجھ کی علامت ہے. سد معارف وہی ٹوٹا ہے تو سیل العرم ان کے اوپر آیا ہے، اس کے بعد تباہی آئی ہے. دوسرے یہ کہ تجارت کے پاس تھی، وہ تجارت جس کا میں نے ذکر کیا ہے کئی بار، ایسٹ ویسٹ ٹریڈ، مشرق اور مغرب کے مابین جو تجارت ہوتی تھی. چونکہ یہ جو اس وقت ہم دنیا کا تصور رکھتے ہیں جس میں امریکہ بھی شامل ہے، آسٹریلیا بھی شامل ہے، اور قطب شمالی اور قطب جنوبی کے بھی بر اعظم ہیں، آرکٹک اور انٹارکٹک، یہ تو بڑا جدید سا تصور ہے. ورنہ دنیا تو در حقیقت تین بر اعظموں پر مشتمل تھی، ایشیا، یورپ اور افریقہ، اور اس دنیا کی ناف تھی یہ جزیرہ نما عرب، بالکل بیچ میں، جیسے انسانی جسم کے بیچ میں اس کی ناف ہے. اس لیے کہ ادھر افریقہ ہے، ادھر پورا ایشیا ہے، اور ذرا شمال میں ذرا دیکھیے تو پھر وہ یورپ سے، اور یہ جو مڈل ایسٹ جسے ہم کہتے ہیں، عراق اور شام کا علاقہ، اور پھر سیرا سینا سے گزر کر وہ افریقہ کے ساتھ، اور جس کو آپ ایشیائے کوچک کہتے ہیں، ایشیا مائنر، ترکی سے گزر کر یورپ کے ساتھ. تو یہ جو یورپ کی تجارت تھی فار ایسٹ کے ساتھ، ملایا، سماٹرا، ہند چینی، ہندوستان، چین، اس سے جو مال تجارت آتا تھا وہ یمن کے ساحل پر اترتا تھا. بحر احمر جو ہے خود بھی نہایت مخدوش تھا، یہ اس میں بڑی چٹانیں ہیں اور بہت مخدوش راستہ ہے، اس میں جو ہے یعنی جہاز رانی آسان کام نہیں تھے. پھر یہ کہ آگے جا کر پھر یہ سلسلہ منقطع ہو جاتا تھا، پھر وہ سیرائے سینا ہے. اس لیے جو آسان شکل بن گئی تھی وہ یہ کہ ہند، ہند چینی اور وہ اور مشرق کے علاقوں سے سامان تجارت آ کر یمن کی بندرگاہوں پر اترتا تھا ساحل پر، ادھر سے یورپ سے سامان آ کر شام کے ساحل پر، میڈیٹرینین کا ساحل. شام جو ہے اصل میں آج تو یہ ملک تقسیم ہو گیا ہے، شام علیحدہ ہے اور اسرائیل علیحدہ ہے، لبنان علیحدہ ہے، لیکن حقیقت میں جارڈن علیحدہ، یہ چاروں ملک در حقیقت ایک ہی ملک کے حصے ہیں. یہ حصے تو ہوئے ہیں اس صدی کے شروع میں جنگ عظیم اول کے بعد، ورنہ یہ ایک ہی ملک تھا شام. جزیرہ نما عرب نیچے سے آتا ہے، جنوب میں اس کا سب بیس سمجھیے، ٹرائنگل بنتی ہے وہ ایک، اور اس کا بیس جو ہے ٹرائنگل کا قاعدہ جو ہے وہ جنوب میں ہے، اور دونوں طرف سے پھر یہ خاص طور پہ مشرق سے خلیج فارس آتی ہے، یہ بالکل ترچھی ہے، یہ شمال مغرب کی طرف اس کا رخ ہے، جنوب مشرق سے شمال مغرب کی طرف، ادھر سے یہ بحر احمر آ رہا ہے. اوپر جا کر یہ دونوں مل جاتے ہیں، اور ملتے ہیں وہاں جس کو آج آپ جانتے ہیں کردستان کے نام سے. یہ ہے عرب، یہ پوری ٹرائنگل عرب ہے. اس کے تین حصے ہوتے تھے، الجزیرہ، یعنی جزیرہ نما عرب تو یہ ہے جسے آج آپ کہتے ہیں عرب، سعودی عرب ہے، پھر ایمیریٹس ہیں، یمن ہے، یہ سب کیا تھا، یہ الجزیرہ، جزیرہ نما، اس لیے کہ نیچے بھی سمندر، دانی طرف بھی سمندر، بائیں طرف بھی سمندر، تو ایک جزیرہ نما ہے، تین طرف سے جو سمندر سے گھرا ہوا وہ جزیرہ نما ہے. اور اوپر جو تھا اس کو عراق عرب اور شام عرب، یہ عرب ہی کے تین حصے تھے، عراق عرب، شام عرب اور الجزیرہ، جزیرہ نما عرب. تو یہ جان لیجئے کہ یہ جو ہے ناف زمین کی جسے میں نے کہا ہے، تو تجارت جو تھی مشرق و مغرب کی وہ اس کے لیے لینڈ روٹ وہ بھی تھا، بحری تجارت بھی ہوتی تھی، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ مخدوش تھی. اور اس میں ادھر حبشہ ہے ریڈ سی کے بائیں طرف، تو حبشہ کے ساحل پر بھی بندرگاہیں، اور ادھر سے یہ بندرگاہیں جو جدہ کی بندرگاہ، یمبو کی بندرگاہ، یہ تمام جو ہے یہ اس ادھر ہیں. یہ جو ایسٹ ویسٹ ٹریڈ ہے یہ بہت طویل عرصے تک قوم سبا کے پاس رہی، زراعت بھی تجارت بھی. تجارت ان کی بحری تجارت بھی تھی اور بری تجارت بھی تھی، طویل عرصے تک. اس وقت تک ابھی قریش کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا، بنی اسماعیل کے مختلف خاندان، مختلف قبیلے منتشر آباد تھے مختلف جگہوں پر، سب کے سب ابھی حرم میں اور مکے میں آ کر آباد بھی نہیں ہوئے تھے، کچھ خاندان ان کے یہاں تھے، باقی سب منتشر تھے حجاز کے مختلف علاقوں کے اندر.
لیکن اب ایک نوٹ کر لیجئے، ایک سن 450 یا 451 میں وہ بند ٹوٹا، عذاب آیا، ساری اریگیشن ان کی برباد ہو گئی، بستیاں جو ہیں بند کے پانی میں بہ گئی۔ تو یہاں سے پھر عرب نکلے ہیں اور مختلف شہروں میں جا کر آباد ہوئے ہیں۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے کتنا عرصہ پہلے ہوا؟ 571 میں آپ کی ولادت ہے اور 450 یا 51 میں یہ ہو رہا ہے، 130 برس قبل آپ کی ولادت سے یہ حادثہ پیش آیا اور یہ قبائل جو تھے یمن کے یہ منتشر ہوئے، چنانچہ یہ اوس اور خزرج کے قبیلے بھی یمن سے آ کر آباد ہوئے مدینے میں۔ اسی طریقے سے یہ شمال اور عراق کے بہت سے قبائل جو ہیں یہ بھی یمن سے نکلے ہوئے تھے اس تباہی اور بربادی کے بعد جو جا کر وہاں آباد ہوئے۔ لیکن اسی زمانے میں، اب ادھر آ جائیے، حضرت ابراہیم نے اپنی ایک نسل کی ایک شاخ کو جو آباد کیا تھا بیت اللہ کے پاس، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ، تو ان میں سے جو قبائل تھے بنی اسماعیل کے، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں، ان کی نسل سے ہیں، یہ حجاز کے مختلف علاقوں میں یہ منتشر تھے۔ لیکن اس وقت پھر ایک شخصیت ظہور میں آتی ہے جس کا سن پیدائش ہے 400 عیسوی، قصی ابن کلاب، یہ گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چھٹی پشت میں آئیں گے۔ قصی 400 عیسوی میں پیدا ہو رہے ہیں، تو تقریباً 450 کے آس پاس ہی ان کا وہ زمانہ ہے کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ سرداری اور ان کی عظمت کا زمانہ ہے۔ انہوں نے یہ کیا کہ یہ بنو اسماعیل جو منتشر تھے ان سب کو دعوت دی کہ آؤ مکے میں آباد ہو جاؤ، حرم میں آ کر اسی کے مجاور بن جاؤ۔ یہ مجاور کا لفظ ہمارے ہاں برے سنس میں استعمال ہوتا ہے، وہ مزاروں کے مجاور ہوتے ہیں، تو مجاور اصل میں کہتے ہیں کہ کوئی پڑوسی، مجاورت، جار کہتے ہیں پڑوسی کو، مجاور جو کسی کا پڑوسی ہو، تو گویا کہ حرم کے پڑوسی بن جاؤ، حرم کے پاس آ کر آباد ہو جاؤ۔ تو اس نے جمع کیا ہے قصی ابن کلاب، اور جیسا کہ میں عرض کر رہا ہوں تقریباً وہی زمانہ، وہی 5ویں صدی عیسوی کا وسط، یہ قبائل جمع ہوئے، اسی لیے قصی کو کہا جاتا المجمع، جمع کرنے والا، مختلف گھرانے جو تھے اس خاندان کے بنی اسماعیل کے اس کی دعوت پر یہاں پر آ کر جمع ہوئے۔ اس کے 3 بیٹے تھے، ان میں سے عبد مناف جو ہے وہ زیادہ سربراہ بردہ اور بہت زیادہ معتبر ہوا، اگرچہ تقسیم ہوئے تھے جب اس نے ایک ریاست سے قائم کر لی مکے میں اور حرم اس کا مرکز ہے، تو مختلف جو اس کے اہم مناصب تھے وہ 3 بیٹوں میں تقسیم ہوئے۔ ان میں سے عبد مناف کے بیٹے ہیں ہاشم، 4 بیٹے، ہاشم، مطلب، عبد شمس اور نوفل۔ اب چونکہ ہاشم کا سن پیدائش ہے 464، گویا کہ قوم سبا تباہ ہو چکی 451 میں، بند ٹوٹ چکا، اس کی مرکزیت ختم ہوئی، شیرازہ منتشر ہوا، لہذا وہ اب خلا پیدا ہوا، ایسٹ ویسٹ ٹریڈ کے زمن میں بھی یہ خلا پیدا ہو گیا۔ اس وقت یہ سمجھ آئی ہاشم کو کہ ہمیں یہ چاہیے کہ یہ جو خلا پیدا ہوا اسے ہم پر کریں اور تجارت اپنے ہاتھ میں۔ بہت ذہین انسان تھے، انہوں نے اپنے 3 بھائیوں کو بھی جمع کیا، ایک بڑی مضبوط جمعیت قائم کی، انہوں نے سفر کیے آس پاس کے ممالک کے اور مختلف ممالک سے معاہدے کر کے وہاں سے تجارتی مراعات حاصل کی۔ چنانچہ ہاشم خود گئے شام اور جو غسانی بادشاہ وہاں کا تھا اس سے انہوں نے معاہدہ کیا، مراعات حاصل کر لی۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا انگریز جب یہاں آئے تھے تو ایسٹ انڈیا کمپنی نے مغل شہنشاہوں سے سب سے پہلے تجارتی مراعات حاصل کی تھی، ہمیں اجازت ہونی چاہیے ہم تجارتی کوٹھیاں بنا لیں، خاص طور پر شاہ جہاں سے۔ شاہ جہاں جو ہے چونکہ بواسیر کا مریض تھا اور بہت شدید تکلیف تھی اور کوئی دیسی اطباء اور جراح جو تھے ان سے فائدہ نہیں ہو رہا تھا، ایک انگریز ڈاکٹر نے آ کے آپریشن کیا اور اسے صحت ہو گئی۔ اس نے کہا مانگو کیا مانگتے ہو؟ انہوں نے مانگا صرف یہ کہ ہمیں تجارتی حقوق دے دیے جائیں، کہ ہم ہندوستان کے ساحل پر اپنی کوئی تجارتی منڈیاں بنا لیں تاکہ ہم تجارت کر سکیں۔ بس وہ حقوق حاصل ہوئے، وہاں سے قدم بڑھائے، اس لیے کہ پھر سامان تجارت کے جو بڑے بڑے کریٹس آتے تھے اس میں اسلحہ آنا شروع ہو گئے، ان کی منڈیوں کو تحفظ حاصل تھا،
وہاں پر کوئی چھاپا نہیں مارا جا سکتا تھا تو اسلحہ وہاں جمع ہوتا تھا، ہوتے ہوتے وہ تاجر جو بن کر آئے تھے وہ یہاں کے حاکم بن گئے۔ تو یہی معاملہ کیا، ہاشم گئے غسان، شاہ غسان سے انہوں نے مراعات حاصل کی، عبد شمس کو بھیجا انہوں نے حبشہ کا عیسائی فرما روا، ان سے جا کر مراعات حاصل کی، مطلب کو بھیجا، وہ یمنی عمرا کے پاس گئے، جو بھی تھوڑی بہت وہاں پہ بچی کھچی مختلف آبادی رہ گئی، اور وہ ظاہر بات ہے مرکزی حکومت تو ختم ہوئی قوم سبا کی، لیکن عمرا طوائف الملوکی کا دور جیسے ہوتا ہے، ہر بڑی سلطنت کے خاتمے کے بعد طوائف الملوکی آتی ہے، تو یمنی عمرا سے انہوں نے اسی طرح کا معاملہ کیا۔ نوفل نے عراق اور فارس کے جو بھی حکومتیں تھیں ان سے مراسم استوار کیے۔ اس طریقے سے اس پورے علاقے سے انہوں نے اپنا ایک حلیف ہونے کا سلسلہ سیاسی اعتبار سے، اور یہ کہ تجارتی براعت حاصل کرنی، اسی لیے ان چاروں بھائیوں کو اصحاب الایلاف بھی کہا جاتا ہے، یہ لفظ نوٹ کیجیے گا اگلی صورت میں آئے گا، لے ایلاف قریش، اصحاب الایلاف، انہوں نے ان سب سے جو ایک معانست قائم کر لی اور اپنے مراسم قائم کر لیے اور ان سے براعت حاصل کر لی، تو اصحاب الایلاف ان کا نام پڑ گیا، اور المتجرین بھی ان کا ایک لقب ہے، تجارت کرنے والے تاجر لوگ، یہ چاروں بھائی۔ ہاشم کے بیٹے ہیں عبد المطلب، 497 عیسوی ان کا، جو حضور کے دادا ہیں، یہ سن ولادت ہے، ان کے بیٹے عبداللہ 545 سن ولادت ہے، اور پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 571 عیسوی، اور 20 اپریل ہے جہاں تک لوگوں نے تحقیق کی ہے اور زیادہ سے زیادہ رائے قائم ہوئی۔ تو یہ ادھر سے یعنی دو چیزیں بیک وقت مل گئی، وہ تجارت جو سبا کے پاس تھی، خلا پیدا ہوا سبا کی بربادی سے، اور اس وقت جو ہے قصی ابھر کر آئے مکے کے اندر، ایک نئی تہذیب، ایک نیا نظام، ایک نیا انتظام اور انسرام انہوں نے قائم کیا اور جمع کر لیا بنی اسماعیل کے بہت سے قبیلوں کو وہاں پر، اور ایک نظام قائم کیا اور تجارتی مراعات حاصل کر لی، اور یہ تجارت اب ان کے قبضے میں آ گئی۔ اس کے ساتھ یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ سلطنت روما جو عیسائی سلطنت تھی، سن 300 کے لگ بھگ عیسوی رومن امپائر نے عیسائی مذہب اختیار کر لیا تھا، اور رومن امپائر جو ہے اس وقت بہت بڑا حصہ یورپ کا اس کے تابع تھا، پورا یہ مغربی ایشیا کہہ لیجئے کہ پورا ترکی، شام، یہ بھی ان کے زیر اثر، مصر، مقوقس شاہ مصر، وہ بھی عیسائی تھا جس کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک گیا، پھر اس سے نیچے اتریے یہ سوڈان اور حبشہ، اس میں نجاشی، یہ بھی عیسائی۔ تو یمن جو ہے چونکہ جغرافیائی اعتبار سے، ویسے تو یہ کہ عرب کا حصہ ہے، ایشیا کا خطہ ہے، لیکن یہ کہ یمن بالکل منقطع ہے بقیہ تمام عرب سے، اس کے مشرق میں بھی بہت بڑا صحرا، اور یہ شمال کی طرف بھی جو ہے بہت ہی دشوار گزار راستہ تھا پہاڑی حجاز کا۔ اس کے برعکس ادھر سے افریقہ کا جو ایک نکلتا ہے ہارن سا، وہ بہت قریب آ جاتا ہے یمن کے۔ تو یمن کی تاریخ افریقہ اور حبشہ کی تاریخ کے ساتھ بہت زیادہ جڑی ہوئی ہے، ان کے مراسم بہت تھے، تجارتی مراسم تھے، بحر احمد جو ہے میں نے عرض کیا ریڈ سی کے دونوں طرف، دونوں ساحل، شرقی بھی غربی، ان پر ان کی تجارتی منڈیاں قائم تھیں بندرگاہوں پر، اور یہ پورا علاقہ ہے جو عیسائی مذہب کا حامل تھا۔ تو اس وہی حبشہ کا ایک شہنشاہ نجاشی، اس نے ایک زمانہ آیا ہے تھوڑا سا کہ جس میں ایک یہودی دور بھی آیا ہے، یہاں پر حکومت قائم ہوئی ہے یمن میں، لو نواس وہ بادشاہ تھا جس نے کہ پھر عیسائیوں پر، نجران کے عیسائیوں پر بڑا ظلم و ستم کیا ہے، اور انہیں جو اصحاب الاخدود کا واقعہ ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ البروج میں، وہ زو نواس کا دور ہے، لیکن اس کے بعد پھر حبشہ کی طرف سے حملہ ہوا یمن پر، پھر عیسائی حکومت قائم ہو گئی۔ وہاں ایک شخص ابھر آیا، ابرہا الاشرم، یہ پہلے ایک سپہ سالار تھا، لیکن اس کے بعد اس نے جو بھی اس وقت گورنر تھا حبشہ کی طرف سے یمن کا، اسے قتل کیا، خود اختیارات ہاتھ میں لے لیے، حبشہ کے بادشاہ صرف کو بھی راضی کر لیا کہ آپ گھبرائیں نہیں، میں آپ سے بغاوت نہیں کر رہا، جیسے وہ آپ کا تابع تھا، فرما بردار تھا، ایسے ہی میں رہوں گا، اور کچھ مجبوری تھی نجاشی کی بھی کہ اس نے اس کو تسلیم کر لیا۔ اس نے پھر اصل میں، اب تاریخ دان تو ادھر نہیں گئے ہیں، صرف ایک واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ اس نے ایک بہت بڑا کلیسا بنایا،
القلیس، کلیسا القلیس کے نام سے، اور وہ بہت ہی شاندار عمارت اور اس کی ڈیکوریشن اور بڑی قیمتی لکڑیاں اور ہاتھی دانت کا استعمال بہت ہی عمدہ. وہ یہ چاہتا تھا کہ عرب میں مرکزیت حاصل ہو جائے اس القلیس کو، اور کعبے کی جو مرکزیت ہے وہ ختم ہو جائے. اس کو عام طور پر سمجھا گیا ہے کہ اس صرف کو مذہبی مسئلہ تھا، حقیقت میں یہ صرف مذہبی مسئلہ نہیں تھا. میرے نزدیک یہ وہی تجارت جو ہے قریش کے ہاتھ سے لے کر دوبارہ یمن چاہتا تھا کہ اس تجارت پر اپنا قبضہ کرے، اس لیے کہ یہ جو پورا راستہ تھا جو حجاز میں سے ہو کر گزرتا تھا، تجارتی شاہراہ مغربی ساحل کے ساتھ ساتھ تہامہ، اس کو تہامہ کہتے ہیں، یعنی عرب کا جو مغربی ساحل ہے اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا میدانی علاقہ ہے، اور پھر ادھر مشرق میں وہ ایک حجاز جسے کہتے ہیں، یہ ہے پہاڑی علاقہ. حجاز کہتے ہیں پردے کو ہے، یہ پہاڑی علاقہ گویا کہ درمیان میں حائل ہے، مشرق کے اندر بھی ان کے ایک میدانی سا علاقہ ہے اگرچہ سطح مرتفع ہے وہ نجد، اور مغرب میں تہامہ ہے وہ میدان ہے. تو تہامہ میں سے ہو کر یہ گزرتے تھے قافلے، اور یہاں جو ہے عرب قبائل تھے، ان کا پیشہ ہی رہزنی تھا لوٹ مار. صرف قریش کے قبائل جو ہیں ان کے قافلے وہ محفوظ تھے، اس لیے کہ قریش متولی ہے کعبے کے، اور کعبے میں سب کے بت رکھے ہوئے، سب کے خدا ہیں. جس کو میں کہتا رہا ہوں یہ تعبیر ہے، گویا کہ سب کے خدا ہوسٹیجز تھے قریش کے پاس، فلاں قبیلے کا بت بھی وہاں رکھا ہے اور متولی تو ہے قریش، اگر قریش ناراض ہو جائے تو بت کو وہاں سے اٹھا کر پھینک دیں گے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے. اس وجہ سے انہیں پروٹیکشن حاصل ہو گئی، ان کے قافلوں پر کوئی حملہ نہیں کرتا تھا، اور کسی اور کا قافلہ گزر نہیں سکتا تھا. یہ تھی مونوپلی کے جو قصی کے بعد سے قریش کے ہاتھ میں آ گئی ہے اس تجارت کی. تو گویا کہ ابرہا نے دوبارہ چاہا کہ یمن کے ہاتھ میں وہ تجارت آئے، جیسے کہ پرانی تاریخ ہے، بڑی طویل تاریخ، یہ قریش جو قابض ہو گئے اس پر، اس سے ہم واپس لیں، ریکلیم کریں اپنا وہ مقام تجارتی اور مالی اعتبار سے. اور یہ نہیں ہو سکتا تھا جب تک کہ کعبے کی جو مرکزیت ہے وہ ختم نہ ہو. تو اس نے اس کے لیے کوشش کی، ایک طرف یہ کہ عیسائی کلیسا بہت بڑا بنایا، بہت شاندار بنایا، اور لوگوں کو دعوت دی کہ یہاں آیا کرو، یہاں حج کیا کرو. عربوں کو جو تعلق تھا خانہ کعبہ کے ساتھ، چاہے وہ بت پرست ہو گئے تھے اور بت لا کے ٹکا دیے تھے، لیکن یہ کہ ان کا عقیدہ تھا کہ اللہ کا گھر ہے، یہ مرکزیت ان کی قائم تھی. کہتے یہ ہیں کہ کچھ لوگوں نے جو حجاز سے وہاں گئے تھے، کسی نے اس کے کلیسا میں کہیں گھس کر اس کے اندر قضاء حاجت کی اور اسے گندا کر دیا، اس پر شدید تیش آیا ابرہا. یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے آگ لگا دی تھی اس کو، اس پر تیش آیا، اور اس نے قسم کھا لی کہ میں اب کعبے کا یہ میں انتقام لوں گا، کعبے کے ماننے والوں نے میرے اس القلیس کے ساتھ جو سلوک کیا ہے اب اس کا بدلہ میں لوں گا کہ میں کعبے کو منہدم کروں. جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ واقعات تو ہیں کہ جو تاریخ میں موجود ہیں، لیکن میرے نزدیک واللہ عالم اصل شے جو ہے وہ کعبے کے انہدام سے اس کا مقصد یہ تھا کہ قریش کو جو مقام حاصل ہے جو آ رہا ہے، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، تو وہ بیت ہی ختم کر دیا جائے، وہ مرکزیت ختم ہو جائے، تاکہ قریش کو جو مراعات حاصل ہیں، جو تحفظ حاصل ہے عرب کے اندر، وہ ختم ہو جائے، اور پھر ہم وہ تجارت جو ہے دوبارہ اس پر قبضہ کر لیں. یہ اس کا ذکر آئے گا ابھی جو میں بعد میں بیان کروں گا. بہرحال اس کے لیے اس نے 60,000 کا لشکر کہتے ہیں تیار کیا، اس لیے کہ حبشہ سے بھی اجازت لی، وہاں سے بھی کمک آئی، فوج 60,000، جس کے ساتھ ہاتھی بھی تھے، ایک بہت بڑا ہاتھی تھا، محمود اس کا نام تھا، اور بعض کے نزدیک 8 اور تھے یعنی کل 9، اور بعض روایات کے مطابق 12 ہاتھی اور تھے یعنی کل 13 محمود سمیت. یہ لشکر لے کر چلا ہے، اور منہدم کرنا کعبے کا یہ اس کا مقصد تھا. راستے میں جو قبائل عرب کے آئے، دو قبیلوں نے کچھ کوشش کی راستہ روکنے کی، لیکن ظاہر بات ہے کہاں 60,000 کا لشکر جرار، پھر اس کے ساتھ ہاتھی، تو انہوں نے ہزیمت کھائی، شکست کھائی. طائف والوں نے کچھ ڈپلومیسی کا اختیار کیا، اس لیے کہ یہ راستہ جو ہے آگے تو تہامہ بن جاتا ہے میدانی علاقہ، لیکن نیچے جو ہے یمن سے لے کر اور مکہ مکرمہ تک یہ راستہ بہت دشوار گزار ہے. اب تو ایک سڑک بن گئی ہے جو ساحل کے ساتھ ساتھ بھی جاتی ہے، لیکن یہ کہ پہلے وہ راستہ ساحلی موجود نہیں تھا یمن سے لے کر مکہ تک.
لہذا وہ تجارتی شارہ طائف سے ہو کر گزرتی تھی اور طائف سے مکے سے ہو کر پھر وہ تہامہ میں داخل ہوتی تھی. یہاں جب طائف تک وہ پہنچا ہے تو ثقیف جو قبیلہ تھا اس نے اس کے ساتھ جو ہے مصالحت کر لی، اور وہ در حقیقت لات کے پجاری تھے اور ان کا مندر وہی طائف میں تھا، ان کا بڑا معبود جو ہے ان کے اپنی تحویل میں تھا، اپنے پاس تھا، وہ قریش کے پاس ہاسٹیج نہیں تھا. اس نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، آپ تو جا کے کعبے کو ڈھانا چاہتے ہیں، ہمارے مندر سے تو آپ کو کوئی معاملہ نہیں ہے، لہذا ہم آپ کے ساتھ صلح کرتے ہیں. اور ابو رغال نامی ایک شخص ان کے ساتھ کر دیا کہ یہ راستہ آپ کو بتائے گا، راستہ جو ہے مکے تک کا آسان نہیں. اس منزل تک وہ گیا، اس کے بعد اس کی موت واقع ہو گئی ابو رغال کی، اور اس کی قبر بنی ہے اسی کہیں راستے میں، اور اس پر عرب جو ہے سنگساری کرتے تھے، سنگ باری کرتے تھے اس قبر پر کہ یہ ہے وہ شخص غدار جس نے کہ ابرحہ کے لشکر کو راستہ دکھایا ہے طائف سے مکے تک پہنچنے کے لیے. بہرحال یہ ہے عام الفیل، یہ واقعہ ہو رہا ہے 571 عیسوی میں، یہی عام الفیل ہے، محرم کے مہینے میں وہ پہنچ گیا ہے مکے کے قریب. عرفات کا راستہ جو ہے طائف سے آتا ہے. آج کل تو دو راستے ہیں، ایک طریق الجبل ہے، وہ تو ظاہر بات ہے اس وقت موجود نہیں تھا، دشوار گزار صرف پیدل راستہ تو تھا جیسے پہاڑوں میں ہوتا ہے، پگڈنڈیاں بنی ہوئی اس پر کوئی چڑھ جائے. حضور نے وہی طریق الجبل اختیار کیا تھا 1090 میں جب آپ طائف گئے ہیں مکے سے مایوس ہو کر، اس لیے کہ عام شاہراہ جو تھی جس کو اب طریق سیل کہتے ہیں، یہ ہے عام بڑی شاہراہ جو آتی ہے، اور یہ بڑی ہی ہموار سا راستہ ہے، وادی ہے جو چلی آتی ہے، اور طریق سیل اس لیے کہتے ہیں کہ بارش جب پہاڑوں پر ہوتی ہے تو اسی وادی میں سے ہو کر پانی آتا ہے اور مکہ مکرمہ تک آتا ہے، وہ مالا جو ہے اس سے داخل ہو کر جنت المالا جہاں ہے قبرستان، اور پھر مسفلہ کی طرف سے ہو کر نکلتا ہے اور وہ ریڈ سی کی طرف پانی نکل جاتا ہے، یہ اس کا سیل کا راستہ ہے. تو طریق السیل جو ہے اس پر مکے سے نکلے تو منا آیا، منا سے آگے ذرا وادی محصر ہے، پھر مزدلفہ ہے، پھر عرفات ہے. تو یہ عرفات سے بھی آگے تک آ گیا اپنا لشکر لے کر. وہ جو واقعہ ہے وہ سورۃ الفیل میں بیان ہو رہا ہے. اب یہ تاریخی پس منظر سارا آپ نے نوٹ کر لیا، باقی اب یہ الفاظ کے حوالے سے باقی باتوں پر اور جو اس میں ایک اختلاف ہے وہ میں چاہوں گا کہ آپ حضرات کے سامنے تفصیل سے بیان کر دوں. الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، کیا تم نے دیکھا نہیں؟ یہ الم ترى جو ہے یہ ویسے تو واحد کا صیغہ ہے، اسی لیے اکثر لوگوں نے سمجھا کہ یہاں مخاطب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لیکن یہ کہ عام طور پر اس قسم کے سوالات واحد کے صیغے سے ہوتے ہیں، ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی ایک ہی شخص مراد ہو. اور آیت الذی یکذب بالدین وہ بھی آگے آ جائے گا. یہ انداز جو ہوتے ہیں ان میں بظاہر واحد، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک شخص سے معین ہی مخاطب ہو، اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ پوری قوم کو یا کسی گروہ کو خطاب کیا جا رہا ہو. ہمارے ہاں لفظ تم جو ہے چونکہ وہ واحد کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے، جمع کے لیے بھی. کیا تم نے دیکھا نہیں، الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیسے کیا، کیا سلوک کیا تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ، اصحاب الفیل 60,000 کا لشکر ابرہہ تھا اور اس کے ساتھ وہ ہاتھی بھی موجود تھے. الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے ان کی چال کو، ان کی تدبیر کو، ان کی کوشش کو، قید کا لفظ اگرچہ عام طور پر استعمال ہوتا ہے مخفی تدبیر، لیکن یہ کہ کسی بھی تدبیر کے لیے بھی عام طور پر بغیر کسی مخفی یا علانیہ کی تفریق کے ساتھ یہ قید کسی بھی تدبیر کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. ان کی تدبیر، ان کی کوشش، ان کی چال کو کیا اس نے نہیں کر دیا ناکام، غیر مؤثر؟ تضلیل، ضلال، بھٹک جانا، کسی کا اپنی منزل سے ہٹ جانا، دور ہو جانا. اسی سے الم وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، یہ اس معنی میں بھی لفظ آتا ہے کہ جو ابھی تلاش میں سرگرداں ہو، راستہ اسے نہ مل رہا ہو، کدھر جانا ہے کدھر نہیں جانا. تو تضلیل یہ ہے کہ کسی کی ایک سکیم ہے، اس کا ایک ہدف ہے، اس ہدف سے اس کو ہٹا دیا جائے. آہ وہ تیر نیم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف. تو یوں سمجھئے کہ ان کی پوری سکیم کو ناکام کر دیا، غیر مؤثر کر دیا، خائب و خاسر کر دیا انہیں، وہ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر پائے. الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل، الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل،
اور بھیجے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ، طیرن جمع کے لیے ہے، ابابیل اگرچہ ہمارے ہاں ایک خاص پرندے کو بھی ابابیل کہہ دیتے ہیں لیکن حقیقت میں ابابیل عربی زبان میں کسی پرندے کا نام نہیں ہے بلکہ جھنڈ کے جھنڈ، گھوڑے بھی اور خاص طور پر زیبرا، آپ کو معلوم ہے کہ وہ کس طرح ایک بڑے گروہ کی شکل میں ہوتا ہے اور دوڑتا ہے جب تو بس ایک ہی سمت میں معلوم ہوتا ہے کہ طوفان آ گیا ہے اور پورا کا پورا وہ گروہ جو ہے جھنڈ کا جھنڈ جو ہے وہ ایک طرف کو دوڑ رہا ہے۔ اس طرح پرندے بھی آتے ہیں بڑے باندھے ہوئے اور گویا کہ جیسے ٹڈی دل آتا ہے، تو ان سب کے لیے جہاں پہ کہ بڑی جمعیت ہو پرندوں کی اس کو یا کسی اور جانور کی، ان کے جھنڈ ہو، ان کے گروہ ہو بہت بڑے بڑے، ان کے لیے ابابیل کا لفظ آتا ہے اور اس کی کوئی واحد نہیں ہے، جھنڈ کے جھنڈ یہ جمع ہی کی صورت میں آتا ہے۔ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، بھیج دیے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ، ترمیہم بحجارت من سجیل، جو مارتے تھے انہیں، رما یرمی مارنا، وہ مارتے تھے انہیں بحجارت من سجیل، پتھروں سے جو سنگ گل کے بنے ہوئے تھے۔ سجیل اس سے پہلے بھی آیا ہے قرآن مجید میں، وہاں مذات میں کر چکا ہوں، یہ لفظ وہ ہے کہ جو عربی زبان، جو فارسی زبان سے معرب ہو کر اس نے عربی لفظ کی شکل اختیار کی ہے۔ سنگ گل، مٹی جو ہوتی ہے کہیں، اگر کہیں بارش کا ہلکا سا چھینکا پڑے صرف فوار، تو وہ مٹی کے چھوٹے چھوٹے دانے سے بن جاتے ہیں، جیسے کہ وہ گند گئی خود بخود مٹی، اب اگر دھوپ پڑی وہ دھوپ کی تمازت کے اندر وہ پک گئے، جیسے کہ بھٹی میں آپ نے اینٹیں ڈال کر پکا لی، یہ کنکر بن جاتے ہیں۔ کنکر، یہ سنگ گل سجیل، یہ کنکریاں ہیں کہ جو اصل میں وہ کسی پہاڑ سے توڑے ہوئے یا ٹوٹے ہوئے پتھر نہیں، بلکہ یہ کہ مٹی ہی کے پکے ہوئے کنکر۔ بحجارت من سجیل، وہ پرندے مارتے تھے، یہ میں ترجمہ کر رہا ہوں جو ہماری مجمع علیہ تفسیر ہے، معصور تفسیر، جس پر تقریباً تمام مفسرین کا اجماع ہے کہ وہ پرندے آئے بحر احمر کی طرف سے جھنڈ کے جھنڈ، اور ہر پرندے کی چونچ میں بھی ایک کنکری تھی اور پنجوں کے اندر بھی ایک ایک کنکری، اور یہ کنکری جو ہے وہ انہوں نے ماری ہے اس لشکر کو۔ اب یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ بلندی سے جب کنکری آئے گی تو وہ تو بلٹ کا کام دے گی، اس لیے کہ فورس آف گریویٹی جو ہے اس کی وجہ سے ایکسلریشن ہو رہی ہے، اس کا مومنٹم بن رہا ہے۔ مومنٹم از دی پروڈکٹ آف ماس انٹو ویلوسٹی، اور اوپر سے کچھ چیز گرنے والی چھوٹی سی بھی ہو لیکن اس ویلوسٹی کی وجہ سے جو مسلسل اس کی بڑھ رہی ہے فورس آف گریویٹی کی وجہ سے، تو وہ بلٹ کا کام کیا۔ ترمیہم بحجارت من سجیل، لیکن معلوم ہوتا ہے جو مختلف روایات ہیں اور جس کی تفاصیل آئی ہیں، چونکہ یہ واقعہ اتنا پرانا تو تھا نہیں، حضور کی ولادت کے سن اسی سال ہوا ہے، ظاہر بات ہے کہ اتنا عظیم واقعہ ہوا ہو، 60,000 کا لشکر تباہ ہوا ہو، ہاتھی جو ہے ان کا بھڑکس نکل گیا ہو، تو یہ تو اس دور کا ایک بہت بڑا واقعہ تھا، اس کا تذکرہ موجود تھا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جب آپ نے وہی آپ پر شروع ہوئی ہے اور آپ نے اپنے دعوت نبوت کا آغاز کیا ہے، اس وقت بہت سے لوگ ہوں گے اس وقت موجود کہ جو عینی شاہد ہوں گے اس واقعے کے، لہذا ان کی روایات میں ساری تفاصیل موجود ہیں کہ وہ آئے پرندے اور ان پرندوں نے کنکریاں ماری، ان کی چونچ میں اور پنجوں میں وہ کنکریاں تھیں، وہ کنکریاں انہوں نے ماری۔ فجعلہم کعصف ماکول، ایک تو یہ بھی آتا ہے کہ جہاں بھی وہ کنکری لگتی تھی وہ جسم میں گھس کر اور باہر نکلتی تھی، یہ بھی بیان کیا گیا کہ اس میں کوئی سمی مادہ تھا، وہ پرندوں کے ہو سکتا ہے کہ ان کے اپنے جسموں کے اندر، جیسے مختلف جانوروں کے ساتھ کچھ ہوتے ہیں، کوئی جراثیم ہو، کوئی سمی مادہ ایسا تھا کہ جہاں پر وہ کنکری لگتی تھی وہاں سے گوشت گلنا شروع ہو جاتا تھا، طاعون کی سی کیفیت، گلٹیاں بنی اور پھٹی، جسم پورا کا پورا وہ پھٹنا شروع ہوا۔ اور یہ ابن اسحاق کی روایت بھی ہے کہ عرب میں پہلی مرتبہ اسی وقت طاعون کا برس پھیلا ہے۔ تو کنکریوں نے بلٹس کا کام بھی کیا اور ساتھ ہی طاعون کے جراثیم یا اور کسی ایسی قسم کے مرض کے جراثیم جو ہے وہ بھی ان کے جسموں میں داخل کیے،
جس سے پھوڑے نکلے اور جسم گلا اور پھٹا اور پورا لشکر وہاں تباہ ہو گیا. کچھ لوگ بھاگے ہیں لیکن راستے میں مرتے چلے گئے. ابرہہ کا حشر کہتے ہیں کہ پہنچ گیا تھا لیکن اس کے مختلف اعضا بھی جھڑ گئے تھے, جسم گلا ہوا تھا, لیکن جا کر وہ پھر یمن ہی میں جا کر مرا ہے تاکہ وہ ایک نشانی وہاں پر خود یمن کے لوگوں تک بھی نشانی پہنچ جائے کہ ہمارا یہ سپہ سالار اور بادشاہ 60,000 کا لشکر لے کر گیا تھا, اس کا حشر کیا ہوا ہے. فجعلہم کعصف معقول, تو اس نے کر دیا یعنی اللہ نے کر دیا ان کو اس بھس کی طرح جو کھایا گیا ہو. یہ عصف جو ہے اناج کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ دانہ بھی ہوتا ہے اور دانے جب چھڑ لیے جاتے ہیں تو پھر جو رہ جاتا ہے وہ جانوروں کی خوراک ہے, وہ توڑی ہے, وہ بھس ہے. وہ بھس جو کھایا گیا ہو, دونوں معنی ہو سکتے ہیں, کھایا جانے والا معقول سے, اکلا یاکلوں سے مفعول ہوا معقول, کھایا جانے والا یا کھایا ہوا, یعنی یہ کہ بعض جانور جو ہے تیزی کے ساتھ کھاتے ہیں حیوانات اور پھر جگالی کرتے ہیں, اگر اس وقت وہ جگالی میں سے کچھ گر جائے ان کے منہ سے نکل کر تو جو شکل اس کی ہوگی یعنی بھرکس بنا ہوا اس کا, اس طرح اللہ نے ان کو کر کے رکھ دیا. یہ ہے اس سورہ مبارکہ کی تفسیر کہ جو مجمع علیہ ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے. اس پر بہت سی روایات موجود ہیں. ابن اسحاق جو بہت اولین سیرت نگار ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, انہوں نے جو تفاصیل دی ہیں وہ یہی ہیں. پھر یہ کہ اس کے بعد جب بہت مرتب ہوئے مجموعے ابن کثیر وغیرہ کے, ان میں بھی ساری تفاصیل یہی ہیں. لیکن اس دور میں ایک خاص پس منظر میں ایک رجحان پیدا ہوا اس کی کوئی اور تعویل کرنے کا. یہ میں چاہتا ہوں کہ اس کا پس منظر جو ہے آپ کو اچھی طرح سمجھا دوں, اور چونکہ اس کے ضمن میں مجھے مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بھی کچھ عرض کرنا ہے, تو کیا خاص سبب ہے کہ میں ان حضرات سے اگر کوئی اختلاف ہوتا ہے, مولانا مودودی سے کوئی اختلاف ہو کسی جگہ پر, اسے نمایاں کر کے بیان کر دیتا ہوں. مولانا اصلاحی سے, ان کے استاد مولانا فراہی سے ہو تو اسے بھی نمایاں کر کے بیان کرتا ہوں. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں ان کا پس منظر آپ کے سامنے رکھ دوں. میری کیوں یہ خاص دلچسپی ہے دوسرے مفسرین کے بارے میں یہ بات کیوں نہیں کرتا, اس کا خاص سبب یہ ہے کہ میرا اپنا ایک پس منظر ہے, اور میں نے قرآن حکیم کا جو مطالعہ کیا ہے اور جو بھی علم قرآن حکیم کا مجھے حاصل ہوا ہے اس کے سورسز میں نے معین کیے. 1976 میں میں نے مفصل مضمون لکھ دیا تھا, آج سے 15 برس قبل. وہ اب مستقل طور پر شامل ہے میری جو کتاب ہے دعوت رجوع القرآن کا منظر اور پس منظر. تو میں نے اس میں صراحت کے ساتھ بیان کیا ہے میری 4 بنیادی سورسز ہیں, اوریجنل سورسز جن سے مجھے کچھ حاصل ہوا ہے قرآن مجید کا جو بھی علم اور فہم مجھے حاصل ہے. ان میں سے 2 اہم تر سورسز ہیں, اس لیے کہ ان سورسز کے 2 اہم جو اشخاص ہیں اہمیت رکھنے والے ان سے میرا ذاتی رابطہ رہا. ایک سورس ہے مولانا ابو الکلام اور مولانا ابو العلا مودودی, یہ دونوں ایک ہی لائن کے اشخاص ہیں. ان کا اصل رجحان دعوت کا ہے. ابو الکلام مرحوم داعی تھے, داعی للقرآن, بہت بڑے داعی. 1912 سے 1920 تک ابو الکلام, الہلال البلاغ والا ابو الکلام, انہوں نے ایک دعوت الی القرآن, رجوع الی القرآن, پھر حکومت الہیہ کے لیے حزب اللہ کا قیام, یہ سارا ان کا کارنامہ ہے. اگرچہ وہ بعد میں بددل ہو کر مختلف اسباب سے ایک دوسرے پٹڑی پر انہوں نے رخ موڑ لیا اپنا, صرف وہ فریڈم موومنٹ میں کانگریس میں شامل ہو گئے, بقیہ پوری زندگی انہوں نے اس میں کھپا لی. لیکن یہ جو دعوت قرآنی اور حزب اللہ کا تصور اور حکومت الہیہ کے قیام کا ایک نصب العین جو دیا تھا, اس کو لے کر پھر مولانا مودودی صاحب نے آئے, چنانچہ انہوں نے پھر تفہیم القرآن پوری تفسیر لکھی ہے. ابو الکلام آزاد نے تو صرف ترجمہ اور کچھ حواشی ہیں, اگرچہ بعض جگہوں پر ان کے بڑے تحقیقی جو ہے تحریریں موجود ہیں اصحاب کہف کے بارے میں, ذوالقرنین کے بارے میں, یاجوج ماجوج کے بارے میں, سورہ کہف کے مضامین پر, تو واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے تحقیق کا حق ادا کیا ہے. لیکن یہ کہ باقی انہوں نے صرف ترجمہ کیا ہے, ترجمانی کی ہے, کچھ عنوان قائم کیے ہیں, جبکہ مولانا مودودی نے تفہیم القرآن پوری کی پوری کتاب لکھی ہے. تو یہ ایک سلسلہ ہے. مولانا مودودی کا بھی مزاج داعیانہ اور تحریک حرکت اقامت دین کی جد و جہد, چنانچہ یہ ایک سلسلہ ہے جس کی اصل بنیاد کیا ہے, حرکت اور دعوت, تحریک اقامت
حکومت الہیہ کا قیام، اسلامی انقلاب. دوسری بڑی سورس ہے مولانا فراہی اور مولانا اصلاحی. ان کا خاص جو انداز ہے وہ ہے قرآن مجید کا ایک نظم ہے، نظام القرآن، مقدمہ نظام القرآن اور تفسیر نظام القرآن، یہ مولانا فراہی کی تصنیف ہے اور انہوں نے سب عربی زبان میں لکھا تھا، جو اصلاحی صاحب نے پھر ترجمہ کر کے اسے شائع کیا ہے. اور میں بتا چکا ہوں کہ میرا جو میڈیکل کالج کا دور ہے اس زمانے میں پہلی مرتبہ یہ اردو ترجمہ تفاسیر فراہی کا شائع ہوا، اور اس سے میں اس فکر سے متعارف ہوا. اور اس میں اصل زور ہے عربی لغت، اسالیب بیان اور نظم قرآن، آیات کا باہم نظم اور ربط، سورتوں کا باہمی نظم اور ربط، یہ جوڑوں کی شکل میں سورتوں کا ہونا، یہ در حقیقت اسی مکتبہ فکر کی دریافت ہے. پھر خاص طور پر سات گروپوں میں پورے قرآن کا منقسم ہونا، یہ مولانا اصلاحی صاحب کی آگے مزید پیش قدمی ہے اس نظام القرآن کے سلسلے میں. ان گروپوں کا جہاں تک مجھے معلوم ہے مولانا فرائی کے ہاں ذکر نہیں ہے، تو میں نے ان سے استفادہ کیا، بڑا بھرپور استفادہ کیا ہے. اور میرا گہرا تعلق رہا مولانا مودودی کے ساتھ بھی، مولانا اصلاحی صاحب کے ساتھ بھی. ابو الکلام مرحوم کو میں نے نہیں دیکھا، مولانا فراہی کا انتقال بھی ہو چکا تھا میری ولادت سے قبل، 11 نومبر 1930 کو ان کا انتقال ہوا، میری تو 26 اپریل 1932 کی پیدائش. ابو الکلام آزاد مرحوم جو ہے 1958 میں ان کا انتقال ہوا ہے، لیکن یہ کہ بہرحال وہ ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم 1947 میں جو ہو گئی تھی تو کوئی امکان نہیں تھا، ان کو بھی میں نے دیکھا نہیں. لیکن یہ میری دو مین سورسز ہیں، اور چونکہ میں ان کے حوالے سے پہچانا جاتا ہوں لہذا جہاں مجھے اختلاف ہے وہ میں تفصیلاً بیان کرتا ہوں، تاکہ عام تاثر یہ نہ ہو کہ میری رائے بھی وہی ہے. باقی دو اور سورسز جو میں نے بیان کیے ہیں وہ علامہ اقبال، وہ نہ مفسر ہے، نہ عارف، نہ مجدد، نہ محدث، نہ فقیہ، نہ مفسر، لیکن یہ ہے کہ فکر قرآنی میرے نزدیک اس دور میں وہ شخص مجدد فکر اسلامی ہے. اسلام کا فکر جو ہے، قرآن کا فکر، اس کی ایک تجدید، اس کو رینیو کرنا جدید کانٹیکسٹ میں، جدید سائنس، ہائر میتھمیٹکس، ہائر سائیکالوجی کے کانٹیکسٹ میں قرآن مجید کے فکر اور فلسفے کو مرتب کرنا اور اس کا اس بات، یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ. باقی یہ کہ ان کے اشعار میں خود مولانا اصلاحی کی گواہی میں نے، جو میرا کتاب چاہے علامہ اقبال اور ہم، اس میں نقل کی ہے. یہ ایک زمانے میں مولانا یہاں ٹھہرے ہوئے تھے، میرے بھی اس زمانے میں بڑے اچھے مراسم کے ساتھ تھے، وہ چلے گئے تھے، لاہور سے منتقل ہو گئے تھے خانقاہ ڈوگرہ میں جہاں ان کا زرعی رقبہ ہے، ان کی اہلیہ کا وہاں مقیم تھے، لیکن آنکھوں کا آپریشن کرانے کے لیے آئے ہوئے تھے، کسی وجہ سے وہ ڈیلے ہو رہا تھا آپریشن. اس زمانے میں جو فرصت ہوئی، چونکہ اپنا لکھنا پڑھنے کا معاملہ تو ان کا گاؤں میں تھا، کتابیں تفسیریں جو لکھتے تھے وہ سلسلہ منقطع تھا، یہاں انہوں نے علامہ اقبال کا پورا کلام از اول تا آخر دوبارہ پڑھا، پہلے بھی پڑھا ہوگا. اس پر جو تاثر تھا ان کا وہ میں نے نقل کیا ہے، بڑا گہرا تاثر ہے. یہ واقعہ یہ کہ خود اس کے اندر ان کی اپنے فہم اور اپنی ذہانت کی بھی عکاسی ہوتی ہے اس تاثر کے اندر. اور میں نہیں سمجھتا کہ علامہ اقبال کو خاص طور پر اس اعتبار سے ایسا ٹریبیوٹ کسی شخص نے پے کیا ہو. بہت جامع الفاظ انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ علامہ اقبال کا کلام پڑھ کر میرا کلیجہ دھس گیا، میرا حوصلہ پست ہو گیا، ہمت جواب دے گئی. کیوں؟ کہ ایسا داعی اس قوم کے اندر پیدا ہوا اور یہ قوم تس سے مسنا ہوئی تو ہما شما کے کرنے سے کیا ہوگا. یہ بہت بڑا ٹریبیوٹ ہے، اتنا بڑا داعی، ایسا بڑا مفکر، اتنا حقائق سے باخبر انسان، وہ اس قوم میں آیا، چیختا پکارتا چلا گیا اور کس درجے مایوس گیا ہے. تیرے محیط میں کہیں گوہر زندگی نہیں، ڈھونڈ چکا میں موج موج، دیکھ چکا صدف صدف. اس درجے مایوس، کہیں گوہر زندگی ہے ہی نہیں اس قوم کے اندر. بہرحال وہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی تاثر بیان کیا ہے، نہ مصطفیٰ نہ رضا شاہ سے میں نہ مصطفیٰ نہ رضا شاہ میں نمود اس کی کہ روح شرق بدن کی تلاش میں ہے ابھی. دوسری بات مولانا اصلاحی نے جو کہی وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے اس وقت کے حوالے سے، کہ مجھے کچھ مان تھا کہ قرآن حکیم کے بعض مشکل مقامات کی جو تعبیر میں نے کی ہے، جو توجیہ میں نے کی ہے، وہ مجھ سے پہلے کسی نے نہیں کی. ہوتا ہے ہر شخص کو، مفکر کو خاص اسے
برا لفظ استعمال کریں تو زوم کہیں گے، انہوں نے اپنے لیے استعمال کیا تو ایک مان تھا مجھے، ایک خیال تھا کہ قرآن مجید کے بعد مشکل مقامات کی جو تعبیر میں نے کی ہے وہ شاید آج تک کسی نے نہیں کی. کہتے ہیں کہ علامہ اقبال کا کلام پڑھ کر مجھے محسوس ہوا کہ ان تمام مقامات کی مجھ سے کہیں بہتر تعبیر و توجیہ علامہ اقبال کر گئے. ان میں یہ تیسری سورس ہے علامہ اقبال، اور ان کے جو پھر اس سلسلے میں جانشین ہیں وہ ڈاکٹر رفیع الدین، ڈاکٹر محمد رفیع الدین مرحوم، قرآن اور علم جدید نامی ان کی کتاب. میں بہت قائل ہوں اس شخص کا بھی کہ جو کام شروع کیا تھا علامہ اقبال نے اسے آگے بڑھایا ہے اس لائن میں ڈاکٹر رفیع الدین نے، ان سے بھی میں نے استفادہ کیا. اور چوتھی سورس ہے شیخین، شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ کے جو ترجمہ قرآن ہے، اور حواشی بھی سورہ نساء تک ان کے ہیں، باقی حواشی شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی نے مکمل کی. یہ میرا عروہ وسقی ہے، یعنی یہ ذرا اس بات کو سمجھ لیجیے. عروہ وسقی کہتے ہیں وہ کنڈا جو بڑا مضبوط ہو، اگر آپ کہیں سے لٹکے ہوئے ہیں فرض کیجئے تو ایک کنڈے پر آپ کا ہاتھ ہے، وہی آپ کی گویا کہ ضمانت آپ کی ہے، وہی کنڈا ہے. آپ اس کا سہارا لیے ہوئے ہوں، کہیں لٹکے ہوئے ہیں، کہیں کسی جہاز سے کہیں گر گیا ہے کوئی آدمی نیچے، لیکن یہ کہ جو کنڈے لگے ہوتے ہیں مختلف جگہوں پر، کوئی کنڈا اس کے ہاتھ میں آ گیا وہ اس کے ساتھ لٹکا ہوا ہے. اب اسی کنڈے میں اس کی جان ہے، فرض کیجئے کنڈا ہی نکل جائے تو گیا، ختم ہوا، یہ کنڈا ہاتھ سے چھوٹ جائے. تو یہ العروۃ الوثقی، مضبوط کنڈا. تو مضبوط کنڈا بھائی مانا کہ یہ ہے وہ حضرات شیخ الہند شیخ الاسلام جو اسلاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے ہاں تفسیر ہو، فقہ ہو، مسائل ہو، اس میں وہ تجدد کا جذبہ نہیں ہے کہ نئی بات نکالیں، کوئی نئی بات ہی پیدا کریں، بلکہ اسلاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ فرض کیجئے کچھ آزادانہ غور و فکر کر بھی رہے ہیں، لیکن اپنے آزادانہ غور و فکر کو اگر آپ اس پر پیش کرتے رہیں، اس کا تقابل کرتے رہیں، توازن کرتے رہیں، معلوم ہو جائے کہ کہاں آپ جو اسلاف کا راستہ ہے اسے ڈیویٹ کر رہے ہیں. اب ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ اسلاف کا معاملہ اگر ہے سائنٹیفک فینومینا کا تو اصولاً میں نے طے کر لیا اس میں اسلاف کے ساتھ بنے رہنا کوئی ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ سائنسی معلومات ان کے پاس بہت کم تھی. لیکن دین کی کچھ باطنی تعبیرات ہیں، ایمانی حقائق کی توجیہ ہے، پھر اس کا جو خاص طور پر احکام کا حصہ ہے جو دین کا عملی حصہ ہے، اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلاف کے ساتھ جڑے رہنا اسی میں عافیت ہے، اسی میں حفاظت ہے. ورنہ یہ کہ ذرا سا وہ کنڈا اگر چھوٹ گیا ہاتھ سے تو پھر نہ معلوم ہمارے زمانے میں جو مختلف روئیں چل رہی ہیں، فکری روئیں، الہادی روئیں، مختلف قسم کے جو فتنے ہیں، آدمی کسی لہر جو ہے اس کے ہاتھ کو اگر لگ گیا وہ لہر اسے نہ معلوم کہاں سے کہاں لے جائے، اور ضلّ ضلالاً بعیدا. تو میری جو چار سورسز ہیں میں نے معین کیا کہ اصلاً دو، ابو الکلام ابو العلا، انہیں میں کہا کرتا ہوں ابوین، مولانا فراہی مولانا اصلاحی، ان کے ساتھ میرا رابطہ رہا، میں نے استفادہ کیا، بلکہ میرا قرآن مجید سے پہلا ربط قائم ہی ہوا ہے تفہیم القرآن، میں نے بارہا بیان کیا ہے 1947 میں جب ہم میسور تھے، ایک محلے کے اندر مسلمان جمع ہو گئے تھے حصار کے، اور وہ کچھ مورچے بنا کر مدافعت کر رہے تھے، ہندوؤں کے حملے ہو رہے تھے، تو مسجد میں میں اور میرے بڑے بھائی اظہار احمد صاحب یہ پڑھ رہے تھے اس زمانے میں، بلکہ یہ بھی پاس کر کے آ گئے تھے بی ایس سی نرین کا امتحان یہیں سے، لاہور کے میکلگن کالج سے، یہ بھی وہیں پڑھتے، ہم بھی وہاں تھے. تو اس وقت سورہ یوسف کی تفہیم چھپ رہی تھی ترجمان القرآن میں، وہ پرچے جمع کر کے ہم مطالعہ کر رہے تھے. اس وقت سے میرا اصل تعلق قائم ہوا ہے قرآن حکیم کے ساتھ، لیکن اس میں پھر گہرائی نظم کلام کے اعتبار سے، قرآن کے خاص اسالیب کے اعتبار سے، یہ مولانا اصلاحی کی تحریروں سے پیدا ہوا. باقی علامہ اقبال ایک تھرڈ ڈائمنشن ہے، اور عروہ وسقی یہ علماء جو ہمارے سلف سے متعلق ہیں. ان میں سے جو پہلے دو ہیں جہاں ان کا کوئی معاملہ ہوتا ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے، میں اس کو تفصیل سے بیان کرتا ہوں. اس کی ایک مثال ہے یہ سورہ فیل. مولانا فرائی نے یہاں تمام اسلاف سے ہٹ کر ایک رائے اختیار کی،
میں اس سے پہلے سورۃ العصر کے ضمن میں مولانا فراہی کے ساتھ جو میرا تعلق ہے، خاص طور پر سورۃ العصر کی تفسیر میں جو ان کا اونچا مقام میرے اپنے علم کی حد تک اور فہم کی حد تک ہے، میں اس کا بیان کر چکا ہوں، لیکن یہ کہ یہ دوسرا رخ بھی میں چاہتا ہوں کہ آج بیان ہو جائے. یہاں مولانا فراہی کے ذہن میں ایک خیال آیا، کیوں آیا اس کا ایک پس منظر ہے، وہ میں بعد میں بیان کروں گا، کہ یہ چڑیوں کا آنا اور چڑیوں کے ذریعے سے کنکروں کا مارا جانا اور اس سے ہلاک ہو جانا، کوئی جدید سائنسی ذہن اسے قبول نہیں کرتا، لہذا کوئی اور توجیہ. یہ توجیہ جو انہوں نے کی وہ یہ کہ اس کا ترجمہ یہ کیا ہے، الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے قریش، یہاں اب واحد کا صیغہ نہیں جمع کا، اور یہ میں عرض کر چکا ہوں اس کی گنجائش موجود ہے، اے قریش تم نے دیکھا نہیں جو کیا تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ، الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے ان کی چال کو غیر مؤثر نہیں کر دیا، بھٹکا کر نہیں رکھ دیا، بیکار نہیں کر دیا، وارسل علیہم طیرن ابابیل، اور بھیج دیے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ، ترمیہم، اب یہاں پرندے نہیں ہے ترمی کا فائل، تم مارتے تھے ان کو، تو مارتا تھا ان کو، واحد کا صیغہ ترمی، یہ ترمی یا واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہو سکتا ہے یا واحد مؤنث غائب کا صیغہ، رما یرمی سے، بسم اللہ اولہ آخرہ. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بجائے اس کے کہ وہ کنکریاں پرندوں کی طرف سے مارے جانے کا جو تصور جو میں پیش کر چکا ہوں اس کو وہ تسلیم کرتے، مولانا فراہی نے یہ تصور دیا ہے کہ اصل میں یہ سنگ باری کی قریش ہے، وہ پہاڑوں کے اوپر چڑھ گئے اور وہاں سے انہوں نے پتھراؤ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے پتھراؤ ہی کے پردے میں اپنی طرف سے بھی ان کی ہلاکت کا سامان کر دیا. یہ ایک خاص نقطہ نظر ہے، معجزات کی ایک تعویل اور تعبیر سائنسی حقائق کے حوالے سے، اس پس منظر کو پہچان لیجئے، اور اس میں جو اختلاف انہوں نے کیا ہے وہ در حقیقت اسی پر مبنی ہے. 19ویں صدی میں جب انگریز آیا ہندوستان میں، وہ اپنے ساتھ جدید تعلیم لے کر آیا جس میں سائنس بھی تھی، اور سائنس کے بارے میں تصور یہ تھا کہ یہ تو بالکل قطعی ہے، حتمی ہے، یقینی ہے، جو لاز آف نیچر ہیں وہ اٹل ہیں، غیر متبدل ہیں، ان کی تبدیلی کا سوال ہی نہیں. یہ جو ایلیمنٹس ہیں ان کی پراپرٹیز مستقل ہیں، دائم ہیں، پانی کا ایک وصف ہے وہ اپنی سطح کو برقرار رکھتا ہے، یہ وصف کبھی ختم نہیں ہو سکتا اس میں سے. آگ کی پراپرٹی ہے وہ جلا دیتی ہے، جو شے جلنے کی استعداد رکھتی ہو اس کو جلا دے گی، یہ وصف جو ہے اس کے ساتھ لا ینفک ہے، علیحدہ نہیں ہو سکتا، یہ وصف ہمیشہ قائم رہے گا. پھر فزیکل چینجز، کیمیکل چینجز کے جو لاز ہیں یہ بھی مستقل ہیں، دائم ہیں. اب یہ جو سائنس کا تصور سامنے آیا اور مادہ پرستی کا ایک تصور پیدا ہوا، حقیقی چیزیں وہی ہیں جو ہمارے حواس کے ذریعے سے دریافت ہو، دیکھی جا سکیں، چکھی جا سکیں، چھوئی جا سکیں، سنی جا سکیں، محسوس کی جا سکیں. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ معجزات کی مادی تعبیر کا سلسلہ شروع ہوا جدید ذہن کو اپیل کرنے کے لیے، اور اس میں امام ہے سر سید احمد خاں مرحوم، وہ چونکہ عالم بھی تھے، عربی زبان سے واقف بھی تھے، قدیم طریقے تعلیم اور نظام تعلیم سے ہی ان کا سارا سلسلہ، ان کا بچپن کا اسی میں سے گزرا تھا، لہذا انہوں نے اب قرآن کی تفسیر کرنی شروع کی، اور وہ نیچری تفسیر کہلاتی ہے. بعد میں اس وقت کے جو ہمارے راسخ العقیدہ علماء تھے انہوں نے نیچریت اس کا نام دیا، یہ سائنٹیفک توجیہ کرنے کی کوشش، جس کی بہت سی چیزوں میں بیان بھی کر چکا. مثلا انہوں نے یہ کہا کہ جن کوئی علیحدہ وجود نہیں ہے، بلکہ مشتعل مزاج انسانوں کو جن کہہ دیا گیا،
جیسے کوئی شخص غصے میں ہو تو ہم کہہ دیتے ہیں غصے سے آگ بگولا ہو گیا، وہ کوئی آگ تو نہیں ہو جاتا، انسان ہی رہتا ہے، لیکن استعارتاً کہہ دیا جاتا ہے غصے سے آگ بگولا ہو گیا. اسی لیے کہہ دیا گیا کہ جن جو ہے آگ سے بنائے گئے، حالانکہ حقیقت میں وہ بھی انسان ہے، البتہ ان کی سرشت میں چونکہ غصہ ہے، وہ انسان اکھڑ قسم کے، جھگڑالو قسم کے انسان، بس وہ جن ہے. فرشتے بھی کوئی وجود رکھنے والی ہستیاں نہیں ہیں، بلکہ فرشتے تو صرف جو فورسز آف دی نیچر ہیں ان کو فرشتہ کہہ دیا گیا ہے. فورس آف گریویٹی ہے، اسے کہہ دیجئے یہ ایک فرشتہ ہے. یہ تعبیرات ہیں ان کی کہ جن سے علماء کو بہرحال بہت وحشت ہوئی، ان کی مخالفت بھی ہوئی، لیکن بعض دوسرے اعتبارات سے وہ شخص جو ہے بڑی عظمت کا حامل بھی تھا، صلاحیت کار، محنت، مشقت، قومی ان کا خلوص اور اخلاص، مسلمانوں کی بہبود، اس کے لیے کوشاں ہونا، اس کے لیے جد و جہد. تو جو بڑے انسانوں کے اندر اوصاف ہوتے ہیں وہ اوصاف بھی ان میں موجود تھے. سر سید مرحوم نے جو تعبیرات کی ہیں ان میں سے ایک تعبیر یہ ہے مثلا اس صورت کے بارے میں کہ یہ پرندے نہیں تھے. طائرن اصل میں کہا گیا ہے، جس کو قرآن کہتا طائر، طائرکم معکم، نحوست، اللہ نے ان پر نحوست بھیج دی اور اس نحوست کی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئے. یہ پرندے ورندوں کا آنا اور پرندوں کی چوچوں میں اور ان کے پنجوں میں کنکریوں کا ہونا اور اس سے ہاتھیوں کا ہلاک ہو جانا، کیسے کیسے ممکن ہے؟ انہونی بات ہے، یہ تو بالکل عقل میں نہیں آتی. کیا کہیں گے اگر دنیا کے سامنے ہم یہ تفسیر بیان کریں گے، دنیا میں کیا کہے گی؟ یہ تو بالکل غیر معقول لوگ ہیں. تو معقولیت پسندی جو تھی، ریشنلزم، ایک ریشنلزم تھا قدیم قدیم دور میں آیا تھا، وہ منطق کی بنیاد پر جو فلسفہ پیدا ہوا تھا اس سے ایک قدیم قسم کا ریشنلزم، اقلیت پرستی، اور ایک یہ جدید اقلیت پرستی پیدا ہوئی سائنٹیفک ریشنلزم، سائنسی بنیادوں کے اوپر اقلیت پرستی. اس کے امام جو ہیں بر عظیم پاک و ہند میں، وہ سر سید احمد مرحوم ہیں. یہی وجہ میں نے ان کا وہ شعر بھی سنایا، جب فرشتہ کوئی نہیں تو حضرت جبرائیل بھی کوئی نہیں، قرآن کون لایا؟ یہ تو در حقیقت خود قلب محمدی سے اس کا علم کا اور وحی کا فوارہ پھوٹا ہے، کوئی فرشتہ ورشتہ نہیں ہے وحی لانے والا. زجبریل امی قرآن با پیغام نمی خواہم، ہما گفتار معشوق است قرآن کے مندار. اس صورت میں بھی انہوں نے یہی شکل اختیار کی. بلکہ میں ساتھ ہی عرض کر دوں کہ یہ جو میرے پاس مصحف ہے، یہ پروفیسر یوسف سلیم چشتی صاحب کا تھا جو انہوں نے مجھے عنایت کیا، اور یہ ایک جدید مصری عالم ہے محمد فرید مجدی، المصحف المفسر اس کا نام ہے. انہوں نے حواشی پر بڑی مختصر سی تفسیر بھی لکھی ہوئی ہے، اور یہ بھی جدید دور کے آدمی ہیں، وہی جدید سائنٹیفک نیشنلزم، وہ ان پر بھی سوار ہے. چشتی صاحب نے اسے انٹرلیف کرا لیا تھا، ہر دو صفوں کے، دو ورقوں کے مابین دو ورقے لگے ہوئے ہیں. میں آج کل انہیں پر نوٹس تیار کرتا ہوں اپنے درس کے لیے، تو یہ مجھے بہت سہولت ہے اس مصحف کے ذریعے سے. میں نے دیکھا کہ اس میں محمد فرید مجدی نے بھی ویسی بات کہی، اس لیے کہ یہ مصر، یہ میرا جو کتاب چاہے اسلام کی نشر ثانیہ کرنے کا اصل کام، میں نے یہی عرض کیا تھا کہ اس جدید سائنٹیفک ریشنلزم کے دو مرکز قائم ہوئے، ایک ہندوستان میں سر سید احمد خان اور ان کے تلامذہ، ان کا مکتبہ فکر، اور دوسرا مصر میں علامہ رشید رضا، مفتی محمد عبدہ، ان کا سکول آف تھاٹ. تو ان فرید مجدی نے بھی کہا ہے کہ یہ جو پرندے اللہ نے بھیجے، ہو سکتا ہے کہ یہ بیکٹیریا کو پرندے کہہ دیا گیا، تعاون کے بیکٹیریا. ولا يبعد ان تكون تلك الطيور ميكروبات الطاعون اذ لا مانع من تسميتها طيورا. تو ان کو بھی مائکرو بیکٹیریاز جو ہے ان کو بھی کہا جا سکتا ہے پرندے، تو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جراثیم بھیج دیے گئے اور ان جراثیم کی وجہ سے وہ سب ہلاک ہو گئے، طاعون نکلی، اس میں کوئی پرندے وغیرہ نہیں آئے. یہ میں نے چاہا کہ سر سید کا فکر کہ یہ صرف نحوست تھی، تیر کے معنی یہاں پہ نحوست، حالانکہ صحیح بات یہ کہ قرآن مجید میں جب وہ لفظ آتا تو طائر کے معنی تو ہے نحوست، تیر کا لفظ اس معنی میں کہیں مستعمل نہیں. پھر بڑی پیاری بات کہی ہے مولانا حفظ الرحمان سہواروی رحمۃ اللہ علیہ نے، قصص القرآن جو ان کی کتاب ہے اس کی جلد سوم، جن حضرات کو اس مضمون سے دلچسپی ہو وہ اصحاب فیل پر جو ان کا چیپٹر، اس کا مطالعہ کریں، بڑی خوبصورتی سے اور بڑے ادب کے ساتھ. مولانا فرائی سے بھی اختلاف کیا انہوں نے، اور سر سید پر دوبارہ ان کا تنقید کا انداز جو ہے وہ ذرا جارحانہ ہے.
لیکن مولانا فراہی کی تعظیم کرتے ہوئے اور ان کی خدمت قرآن کا اعتراف کرتے ہوئے، ان کے علم کو مانتے ہوئے، بڑے ہی ادب کے ساتھ انہوں نے لیکن تنقید شدید کی ہے کہ ان کا یہ تعبیر ان کی صحیح نہیں ہے. اور بڑی پیاری بات انہوں نے کہی ہے کہ سر سید نے جو کہا ہے کہ نحوست بھیج دی، تو نحوست کے لیے عمل تو لفظ طائر مستعمل نہیں، اور اگر ہو بھی تو اس کے لیے ارسال نہیں ہوتا، انزال ہوتا. ارسال کہتے ہیں عربی زبان میں بھیجنا، یا یہ کہ کسی شے کو آپ نے روکا ہوا اور پھر جیسے کہ کوئی شکاری کتا ہے، شکاری کتا جو زور لگا رہا ہوتا ہے اور آپ نے اس کی جو ہے وہ زنجیر کھینچی ہوئی ہے، جب آپ نے چھوڑ دیا اب وہ تیر کی طریقے سے جا رہا ہے، تو کسی شے کو بڑی تیز رفتار کے ساتھ کہیں پر بھیج دینا، چھوڑ دینا کسی پر، یہ ہے ارسال. ارسل علیہم طیرا ابابیل، پرندوں کے لیے تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ وہ پرندے جھنڈ کے جھنڈ آئے ہیں، جس طریقے سے کہ چونکہ جن لوگوں نے بھی دیکھا ہے جب آتا ہے ٹڈی دل، کس طریقے سے وہ آسمان جو ہے وہ بھی چھپ جاتا ہے، اور دن کے وقت جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ شام ہو گئی ہے، اس لیے کہ پوری تمازت جو ہے سورج کی اس کو روک لیتے ہیں وہ. تو اس طرح کے جھنڈ کے جھنڈ آئے، اور ہر پرندے کے چونچ میں اور پنجوں کے اندر وہ کنکریاں تھیں جو انہوں نے پھینکی اور ماری، اور انہیں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کیا. لیکن سر سید کی بھی بات میں نے آپ کو بیان کر دی، اور یہ محمد فرید مجدی مصری جو ہے ان کی بات بھی بیان کر دی. اب اس کے بیچ میں رائے ہے مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ کی، افسوس ہے کہ انہوں نے یہ رائے اختیار کی، کاش کہ وہ جو سلف کا معصور جو نقطۂ نظر ہی اسی کو اختیار کرتے. ان کا کہنا یہ ہے کہ میرے لیے یہ بات قابل تسلیم نہیں ہے کہ قریش اتنے بزدل ہو گئے تھے کہ وہ اللہ کے گھر کو چھوڑ کر اور بالکل اس سے لا تعلق ہو کر صرف اپنی جانیں بچا کر اور پہاڑوں میں چلے گئے، بلکہ یہ تو ان کا در حقیقت طریق مدافعت تھا. انہوں نے کہا یہ ہے کہ یہ جو اس قید کہا گیا ہے، یہ اس لیے قید کہا گیا ہے کہ اس نے وہ زمانہ وہ چنا تھا حملے کے لیے ابراہ نے، جبکہ حجاج جو ہیں، بلکہ انہوں نے تو عجیب بات کہی ہے کہ حج کا زمانہ اس نے چنا جبکہ حجاج بھی وہاں موجود ہوں، تاکہ وہ دیکھ لیں کہ کس طرح تمام عرب کے کونے کونے سے آئے ہوئے حاجی دیکھ لیں کہ کس طریقے سے وہ جس کو سمجھتے تھے اللہ کا گھر وہ منہدم ہو گیا، اور اسی طریقے سے مرکزیت جو ہے کعبے کی وہ ختم ہو گئی. جبکہ تقریباً دوسرے تمام مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ محرم میں اس کا حملہ ہوا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جو ربیع الاول کی 9 تاریخ کو ہے، اکثر مشہور ہے 12 تاریخ، لیکن زیادہ جو اب محققین کے نزدیک جو بات زیادہ قرین قیاس ہے وہ 9 ربیع الاول ہے، اس لیے کہ پیر کا دن جو ہے وہ 12 کو نہیں بلکہ اس سال میں پیر کا دن جو ہے وہ 9 ربیع الاول کو پڑتا ہے. بہرحال 50 دن قبل یہ واقعہ پیش آیا اصحاب حضور کی ولادت سے. تو یہ لوگ وہ زمانہ تھا کہ حاجی واپس جا چکے تھے، اور قید ہمارے نزدیک لفظ اس لیے آیا ہے کہ اصل تدبیر اس کی یہ نہیں تھی کہ وہ در حقیقت کعبے ہی کو صرف ایک مذہبی مرکز ہونے کی حیثیت سے منہدم کرنا چاہتا تھا، بلکہ وہ تو چاہتا تھا کہ اس کی بنا پر جو مقام حاصل ہے قریش کو اور اس کی وجہ سے جو قابض ہے وہ تجارت کے اوپر، وہ سلسلہ ختم ہو جائے. ان کا کہنا یہ ہے کہ نہیں، صورت یہ تھی کہ یہ قریش پہاڑوں پر چڑھے جان بچانے کے لیے نہیں، پتھراؤ کرنے کے لیے. تو ترمیہم میں واحد مخاطب کا صیغہ ہے وہی کہ جو علم ترا میں ہے، ترمی کے فاعل پرندے نہیں ہیں. ترمیہم تو مارتا تھا، یعنی اے مخاطب، اے وہ لوگ کے جو اس وقت موجود تھے، تم سنگ باری کر رہے تھے ان ہاتھیوں پر بھی اور لشکر پر بھی جس سے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بنا کر رکھ دیا بھس کھایا ہوا. فجعلہم کعصف ماکول، یہ تعویل ہے ان کی ترمیہم کا، فاعل جو ہے بجائے ان پرندوں کو ماننے کے انہوں نے کہا پرندے تو اصل میں آئے تھے، اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے حیوانات کے اندر بھی ایک حس رکھی ہوئی ہے. جب بھی کبھی کوئی لشکر چلتا تھا کہیں حملہ آور ہونے کے لیے تو پرندوں کو بھی معلوم ہو جاتا، جو گوشت خور پرندے ہیں، گدھ قسم کے جو لاشیں کھاتے ہیں، مردار خور، انہیں اندازہ ہو جاتا تھا کہیں جنگ ہوگی اور بہت سے لوگ مریں گے اور بہت سے جسم جو ہے پڑے بھی ملیں گے ہمیں، اور ہم جا کر ہماری ضیافت کا سامان ہونے والا ہے. تو وہ جھنڈ کے جھنڈ جو ہے لشکر کے ساتھ آیا کرتے تھے. یہ اس لشکر کے ساتھ آئے تھے اس امید میں کہ جب ہلاکت ہوگی اور یہ حملہ کرنے جا رہے ہیں، جنگ ہوگی، تو ہمیں بہت سی انسانی لاشیں جو ہے ہماری ضیافت کا سامان ہوگا. اس معنی میں وہ پرندوں کا تذکرہ ہے، ورنہ وہ پرندے اللہ نے اس لیے نہیں بھیجے تھے کہ ان کے ذریعے سے انہیں ہلاک کریں. یہ تعبیر اور یہ توجیہ سلف کی متفق علیہ مجمع علیہ توجیہ اور تعبیر کے خلاف ہے. اب اس کا پس منظر جو میں نے بیان کیا اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے.
سر سید کے مکتبہ فکر میں معاذ اللہ میں مولانا فراہی کو اس مکتبہ فکر کا آدمی نہیں سمجھتا، لیکن سر سید سے متاثر وہ تھے. سر سید ہی نے انہیں 20 برس کی عمر میں، جبکہ مولانا فراہی نے علوم عربیہ کی تحصیل مکمل کر لی تھی، پھر وہ اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ جو قائم کیا تھا سر سید مرحوم نے، اس میں داخلے کے لیے، انگریزی کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے اس میں انہوں نے چاہا کہ داخل ہو جائیں. تو سفارشی خط جو لکھا تھا، پرنسپل انگریز تھا اس وقت، اس کے نام سر سید نے لکھ کر دیا تھا خط کہ یہ نوجوان آ رہا ہے، یہ عربی فارسی کا بہت بڑا عالم ہے، اب یہ انگریزی علوم پڑھنا چاہتا ہے، اسے کالج میں داخلہ دے دیجیے. پھر سر سید جو ہے اتنے ان سے گہرے مراسم رکھتے تھے کہ سن 1900 میں، 1864 کے آس پاس ہے مولانا فراہی کی ولادت، تو 36 برس کی عمر میں، اور یہ اس وقت پرنسپل، یہ عربی کے پروفیسر ہو چکے تھے علی گڑھ کالج کے اندر. اس وقت لارڈ کرزن نے دورہ کیا تھا کچھ عرب سرداروں سے کچھ نیگوشیشنز کرنے کے لیے خلیج فارس کا اور ساحل عرب کا، تو اسے ایک مترجم کی ضرورت تھی کہ جو عربی انٹرپریٹر ہو اور انگریزی اور عربی دونوں زبانوں سے واقف ہو. تو سر سید نے مولانا فراہی کو اس کے ساتھ بھیجا تھا کہ تم جاؤ، حالانکہ وہ خود اس کو پسند نہیں کرتے تھے. البتہ یہ کہ سر سید کے تمام فکر کے وہ قائل نہیں تھے. سر سید نے اپنی تفسیر کا ترجمہ عربی زبان میں کرانا چاہا، فرمائش کی کہ مولانا فراہی ترجمہ کر دیں، انہوں نے انکار کر دیا کہ میں اس معصیت میں حصے دار نہیں بننا چاہتا، اس گمراہی میں میں شریک نہیں ہونا چاہتا. یہ مولانا فراہی کا قول، انہوں نے اس تفسیر کا بحثیت مجموعی اس تفسیر کا ترجمہ کرنے سے انکار کر دیا. اور الحمدللہ کہ ابھی مجھے خیال آیا ہے، نوٹ کرا دوں، بین ہی یہ معاملہ میں نے کیا ہے مولانا اصلاحی صاحب کی تفسیر تدبر قرآن کے ساتھ، جب چوتھی جلد میں انہوں نے رجم کو ماننے سے انکار کیا ہے جس پر پوری امت کا اجماع رہا ہے، سوائے خوارج کے ایک چھوٹی سی جماعت کے، تمام جتنے بھی ہمارے ہاں جتنے بھی مسلک ہیں، جتنے بھی مذاہب فقہ ہیں، جتنے بھی سکولز آف تھاٹ ہیں اسلامک لاء کے، وہ حنبلی، شافعی، مالکی، حنفی، ظاہری اور زیدی اور شیعہ اور جعفری، سب کے سب اس پر متفق ہیں کہ زنا کرنے والا مرد یا عورت اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی حد ہے رجم، سنسار کیا جانا. جب اس سے اختلاف کر کے مولانا اصلاحی صاحب نے ایک علیحدہ راستہ ایسا اختیار کیا کہ جو منکرین حدیث کا موقف ہے وہ اختیار کر لیا، اس کے بعد سے میں نے طے کر لیا کہ میں ان کی تفسیر شائع نہیں کروں، اس معصیت میں اب میں شریک ہونے کے لیے تیار ہوں. میں نے جب انہی دونوں مولانا اصلاحی صاحب ہی کی لکھی ہوئی جو سوانح عمری ہے، مولانا فراہی کی اپنے استاد کے حالات زندگی لکھے ہیں، اس میں جب یہ جملہ پڑھا کہ مولانا فراہی نے سر سید کی تفسیر کا عربی ترجمہ کرنے سے انکار کیا یہ کہہ کر کہ میں اس معصیت کی اشاعت میں شریک نہیں ہونا چاہتا، تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں نے بھی بین ہی وہی موقف اختیار کیا ہے خود مولانا اصلاحی کی تفسیر کے بارے میں، جب انہوں نے پوری امت کے اجماعی موقف سے ہٹ کر ایک علیحدہ اور وہ راستہ اختیار کیا کہ جو منکرین سنت نے اختیار کیا، تو میں نے بھی اس کو تفسیر کو آئندہ شائع کرنے سے انکار کیا. بعد میں اس کا جو معاملہ سارا انہیں ہم نے واپس کر دیا، اب وہ ایک اور نظام کے تحت تفسیر چھپتی ہے، اب اس کے اندر میں شامل نہیں. بہرحال جو پس منظر ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ یہ جو سائنٹیفک ریشنلزم آیا تھا یہ اتنا زوردار تھا، سائنس کا روب اتنا تھا کہ اس زمانے میں شاد ہی وہ لوگ ہیں کہ جو بچ سکے ہیں اس سے، اور یہ وہ لوگ ہیں عروۃ الوثقی والے جو سلف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے سلف کے ساتھ اپنے آپ کو مضبوطی کے ساتھ باندھا ہوا ہے، صرف وہ بچ سکے ہیں، ورنہ کوئی کم کوئی زیادہ، کوئی کسی قدر تھوڑا کوئی کسی قدر زیادہ، کسی نہ کسی درجے میں اس دور میں سائنٹیفک نیشنلزم سے متاثر ہوئے. اور مولانا فراہی کا تو چونکہ قرب رہا بہت بڑا، جیسے ہمارے ہاں ادارہ ثقافت اسلامیہ قائم ہوا، خواجہ عبدالحکیم، ڈاکٹر عبدالحکیم، بڑی زبردست شخصیت، اور انہوں نے چھاپ ڈالی ہے. وہ علماء جو ادارہ ثقافت اسلامیہ میں داخل ہوئے اور شامل ہوئے اور انہوں نے کام کیا، ان پر ڈاکٹر عبدالحکیم کے فکر کی کوئی نہ کوئی چھاپ ضرور پڑی، کسی نہ کسی درجے میں وہ اس جدیدیت سے متاثر ہوئے ہیں. یہی معاملہ ہوا ہے سر سید کے زیر اثر مولانا فراہی کا بھی، لیکن بہت تھوڑا ہوا ہے، خاص طور پر اس صورت کی تفسیر میں. تو اکثر چونکہ ہمارے مفسرین نے پھر ان پر تنقید کی ہے، مولانا مودودی نے بھی بڑی جامع تنقید کی ہے، ان کے دلائل جو ہیں ان کا رد کیا ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ مولانا اصلاحی صاحب نے پھر اپنی امکانی حد تک اپنے استاد کی تفسیر کی مدافعت کرتے ہوئے مولانا مودودی کے الزامات کا جواب دیا.
البتہ ایک نقطہ جو میں بیان کر رہا ہوں، زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ایک بات تو یہ اور نوٹ کر لیجئے کہ اس دور میں شاد ہی کوئی بچا، یہاں تک کہ خالص اہل حدیث مکتب فکر کے جو مفسر ہیں مولانا صلاح اللہ امرسری، وہ بھی چونکہ اس دور کے آدمی ہیں، یہ سائنس کا روب اور سائنس کی دھاک اور سائنٹیفک ریشنلزم سے مروبیت، چنانچہ وہ بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا، میں نے بیان کیا ہے کہ انہوں نے وہ جو سورہ بقرہ میں آیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے عرض کیا تھا کہ ارینی کیف تحیی الموتا، جس کا جواب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا کرو کہ چار پرندوں کو اپنے سے مانوس کر لو، اور جو بھی اس مقام کی تفسیر ہے تمام امت کی وہ یہ ہے کہ پھر انہیں ہلاک کرو، ان کے ٹکڑے کرو، ان کا قیمہ بناؤ، پھر ان کے گوشت کو آپس میں ملا دو، اور پھر تھوڑا تھوڑا سا گوشت جا کر چار پہاڑیوں پہ رکھ دو، پھر بلاؤ انہیں، چونکہ وہ مانوس تھے تم سے، تمہاری آواز پر دوڑ کر آ جاتے تھے، پھر بلاؤ اور وہ تمہارے پاس دوڑتے ہوئے آ جائیں گے۔ اس کی انہوں نے توجہ یہ کی ہے کہ قیمہ ویمہ کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ صرف ان کو اپنے سے مانوس کر لو، اور ایک ایک پرندے کو سالم اور جاندار پرندے کی حیثیت سے چار پہاڑیوں پہ رکھا، پھر پکارو تو وہ آ جائیں گے۔ اب سوال پیدا ہوا کہ پھر اس میں وہ خاص بات کیا ہوئی؟ ایک صاحب نے بڑا فقرہ چست کیا ہے، ہر بٹیر باز جو ہے جانتا ہے کہ اس کا جو بٹیرا ہوتا ہے جب وہ اس کو پکارتا تو آ جاتا ہے، ہر کبوتر باز کو معلوم ہے یہ۔ تو قرآن اتنے اہتمام کے ساتھ جو بیان کر رہا ہے کہ حضرت ابراہیم کی استدعا، رب ارینی کیف تحیی الموتا، قال اولم تؤمن، قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، تو جب تک کہ کوئی خرق عادت، کوئی بالکل قانون طبعی سے علیحدہ کوئی شے نہ ہو کہ اپنے ہاتھ سے اس کے ٹکڑے کیے ہوں اور پھر جا کر رکھ دیے گئے ہو، اور جب پکارا جائے تو آ جائے تو معلوم ہو جائے، پہچان لے میرے یہ وہی پرندے ہیں جن کا میں نے قیمہ کیا تھا، تو معلوم ہوا کہ کیف تحیی الموتا والی بات جو ہے اس میں انسان کو اطمینان ہوا۔ یہ بات مجھے بتائی ہے، یہ بھی میں عرض کر دوں، اچھا ہے ریکارڈ پر آ جائے، سن 70 میں جب میں مدینہ منورہ میں تھا تو یہ جو لکھوی برادران ہیں اس وقت اہل حدیث کے جو امیر ہیں، مولانا محی الدین لکھوی، وہ بہت مشہور ہیں آج کل، ان کے بڑے بھائی محی الدین لکھوی، وہ اب ذرا گوشہ نشین ہو چکے ہیں، درویش منش انسان ہیں، 1951 میں انہوں نے الیکشن لڑا تھا پنجاب اسمبلی کا، اور وہ واحد نمائندے پھر قرار پائے تھے جماعت اسلامی کے پنجاب کی پروونشل اسمبلی میں۔ ان کے والد مرحوم مولانا محمد علی لکھوی سے میری ملاقات ہوئی، یہ 1970 میں رمضان مبارک کے دوران مدینہ منورہ میں، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے بات کی تھی مولانا ثناء اللہ امرسری سے کہ یہ کیا بات آپ کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بھائی میں کیا کروں، میری بڑی مجبوری ہے، مجھے چونکہ آریہ سماجیوں سے بات کرنی پڑتی ہے، مجھے چونکہ عیسائی مشنری سے مناظرے کرنے پڑتے ہیں، تو ایسی باتیں میں کیسے مانوں جو ان سے نہ منوا سکوں، لہذا میں وہ توجیہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو اس کو ان کے لیے بھی قابل قبول ہو جائے، میری مجبوری یہ ہے۔ یہ بڑی پیاری بات ہے جو انہوں نے کہی اور مولانا محمد علی لکھوی نے مجھے بتائی۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس دور میں جو شخص بھی چاہتا تھا کہ میری بات جو ہے وہ ذرا جدید ذہن کے لیے بھی قابل قبول ہو جائے، وہ کوئی ایسی توجیہ کرنا جس سے کہ سائنٹیفک معاملہ معلوم ہو اور کوئی وہ خرق عادت اور فزیکل لاس جو ہے اس کے خلاف نظر نہ آئے، یہ ایک جذبہ تھا خاص دور میں پیدا ہوا، اور اسی سے اس حد تک مولانا فراہی میں متاثر ہو گئے، افسوس صد افسوس کہ انہوں نے سورہ فیل کی تفسیر میں بالکل غیر منطقی ترمیہم، تم مارتے تھے انہیں، اور اس پر جو بھی ہے یعنی اس کی تردید میں جو بات میں نے ابھی عرض کیا، مولانا حفظ الرحمان سیواروی کی کتاب میں تفصیل سے پڑھ لیجئے، اجمالاً مولانا مودودی صاحب کے ہاں دیکھ لیجئے، لیکن ایک لفظ جس پر میری نگاہ زیادہ جمی ہے جس سے کہ مولانا فراہی کی بات کی قطع نفی ہو جاتی ہے، اور حیران ہوں میں کہ مولانا حفظ الرحمان سیواروی نے بھی اس کو اتنی صراحت سے تذکرہ نہیں کیا اس بات کا، اور مولانا مودودی کا ذہن تو ادھر منتقل ہوا ہی نہیں، حالانکہ انہوں نے اس تفسیر کی بڑی تردید کی ہے، نفی کی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہاں سجیل کا لفظ جسے خود مولانا فرائی کہتے ہیں، یہ سنگ گل ہے، کنکریاں، اگر کوئی انسان دوسرے دشمن کو ہلاک کرنے کے لیے پھینکے گا یا مارے گا تو کنکری نہیں مارے گا، کنکری مارنا تو سمبولک شے ہے، اور انسان جتنے زور سے بھی کنکری پھینک دے گا اس کا مومنٹم کیا ہوگا کہ وہ انسانوں کو ہلاک کرنے یا ہاتھیوں کو ہلاک کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے کنکری؟ یا تو یہ ہو کہ آپ پہاڑوں پر چڑھ گئے ہیں اور نیچے تنگ درا ہے، وہاں سے لشکر کو گزرنا ہے، تو بڑے بڑے پتھر آپ لڑکائیں، تب تو اس لشکر کے ہلاک ہونے کا کوئی سوال ہے، یا چلیے آپ ذرا بلندی پر کھڑے ہو کر اگر پتھر جو ہے
چھوٹے ہی پتھروں پتھر مارے تو اس سے بھی کسی کا کوئی گزر پہنچ سکتا ہے، لیکن کنکری، کنکری کا مارنا کوئی کھیل تو نہیں تھا، یہ کوئی سمبولک چیز تو نہیں تھی، وہ کنکریاں ہی ہم مارتے ہیں شیطانوں کو، رمی جمرات، لیکن وہ ظاہر بات ہے کہ وہ کنکری انہیں ہلاک کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ ایک علامت ہے، ایک ریچول ہے، ایک سمبولک اس کی حیثیت ہے۔ تو ترمیہم بحجارت من سجیل، اگر واقعہ وہ ہوتا جو وہ بیان کر رہے ہیں تو محض ہجارہ کہنے کا پر بات مکمل ہو جاتی۔ من سجیل، نہیں وہ سنگ گل، وہ مٹی جو کہ دھوپ میں تمازت کی وجہ سے پک کر کنکریاں بن گئی، وہ کنکریاں ہیں۔ اور صحیح بات ہے کہ پرندوں کی چونچ میں اور پرندوں کے پنجوں میں آنے والی تو کنکری ہو سکتی ہے، وہ کوئی بڑا روڑا تو اٹھا کے نہیں لا سکتے اپنی چونچ میں، اور وہ کنکری جو ہے، جو کہ تعبیر ہے تمام ہمارے اسلاف کی کہ وہ کنکریاں ہیں جو پڑی ہیں ان پر، اور بلندی سے آنے کی وجہ سے ان کے اندر وہ مومنٹم پیدا ہوا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے بلٹس کا کام کیا۔ بالکل صاف بات، واضح بات، اور میرا یقین اس پر مزید قائم ہوا کہ قرآن مجید اپنی حفاظت کرنے کے لیے خود کافی ہے۔ یہ سجیل کا لفظ یہاں نہ ہوتا تو بہت کچھ کہنے کے لیے موقع مل گیا، لیکن سجیل کا لفظ کافی ہے یہاں۔ حالانکہ غور کیجئے کہ ایک اعتبار سے اس کی یہاں کوئی ضرورت نہیں محسوس ہوتی، ترمیہم بحجارت، ایک تو یہ کہ جو فواصل آیات ہے، جو قافیہ ہے یہاں، اس کی رعایت ہو گئی۔ الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل، ترمیہم بحجارت من سجیل۔ لیکن اس کے علاوہ جو بات سامنے آئی وہ یہ ہے کہ اس سجیل کے لفظ نے اس غلط تعبیر کا راستہ روک دیا۔ اسی طرح کی غلط تعبیر کی ایک مثال ہے کہ یہ جو جدید ہے انداز تفسیر، اس کا میں نے اس سے پہلے بھی بیان کیا ہے کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم کو لے کر گزرے اور سمندر پھٹ گیا عصا کے ضرب مارنے سے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، جب جو وضرب بعصا کل، اپنے اس عصا سے سمندر پر ضرب لگاؤ، تو اس کی تعبیر یہ کی گئی ہے جدید اس دور میں، جس کی انتہا پھر جو ہے غلام احمد پرویز، یہ فکر جو ہے اپنی انتہا کو پہنچا غلام احمد پرویز کی جو بھی انہوں نے مفہوم القرآن لکھا ہے اور ان کے تصانیف ہیں، وہ یہ کہ یہ اصل میں مد و جزر کا معاملہ تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر پہنچے سمندر کے کنارے اپنی قوم کو، وہ دریا اس وقت جزر پر تھا، سمندر ذرا ہٹا ہوا تھا ساحل سے، زمین نکلی ہوئی تھی، اس میں سے گزر گئے، اور جب فرعون آیا تو وہ مد کی کیفیت تھی، پھر جو ہے وہ اس کے اوپر ٹائڈ جو ہے وہ ہائی ٹائڈ کا وقت تھا، لہذا وہ لشکر جو ہے وہ، تاکہ یہ نہ کہنا پڑے کہ عصائے کی ضرب سے سمندر پھٹ گیا۔ لیکن جو حضرات قرآن مجید سے واقف ہیں انہیں معلوم ہے کہ قرآن کے الفاظ یہاں ہیں، فانفلق البحر وکان کل فرق کا طود العظیم، ہر حصہ پہاڑ، یہ سمندر پھٹا اور اس کا ہر حصہ ایک بڑی چٹان کے مانند کھڑا ہو گیا۔ مد و جزر پر یہ کبھی بھی الفاظ جو ہیں اپلیکیبل نہیں ہے۔ مد و جزر میں تو پورا کا پورا سمندر ریسیڈ کرتا ہے، جزر کی حالت میں پورا کا پورا سمندر آگے بڑھتا ہے مد کی صورت میں، لیکن یہ کہ کل فرق کا طود العظیم، ہر حصے کا ایک چٹان کے مانند کھڑا ہو جانا، یہ تو ایک معجزہ ہے، معجزے کے سوا اس کی کوئی تعبیر، کوئی سائنٹیفک تعبیر اس کی ممکن نہیں ہے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ تمام پراپرٹیز آف دی میٹر اللہ کی عطا کردہ ہے، اللہ جب چاہے سلب کر سکتا ہے۔ آل لاز آف دی نیچر، چاہے وہ فزیکل چینج کے لاز ہوں، چاہے کیمیکل چینج کے لاز ہوں، وہ اللہ نے بنائے ہیں، اللہ جب چاہے جس قانون کو چاہے توڑ سکتا ہے، عام طور پر نہیں توڑتا وہ، عام طور پر یہ انہی قوانین کے تحت دنیا چل رہی ہے۔ اگر یہ بار بار قوانین ٹوٹتے تو پھر کوئی سائنس ممکن نہ ہوتی، پاسبل ہی نہ ہوتا کوئی سائنس اور ٹیکنالوجی، وہ تو انہی قوانین پر اعتماد کرتے ہوئے تو سائنس بنتی ہے، ٹیکنالوجی وجود میں آتی ہے۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ اللہ کے ہاتھ بن گئے، معاذ اللہ، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اب چونکہ قانون بنا چکا لہذا اب مجبور ہے، معذور ہے، اب وہ اپنے اس قانون کے خلاف کبھی کچھ نہیں کر سکتا، وہ جب چاہے جس قانون کو چاہے ساقط کر سکتا ہے۔ اور اسی کا نام خرق عادت ہے، جو بھی یوزول جو فزیکل لاز ہیں ان کا ٹوٹنا، پھٹ جانا، کٹ جانا، خرق کہتے ہیں پھاڑنے کو، کاٹنے کو،
اللہ تعالیٰ ان قوانین طبعی کا پردہ چاک کرتا ہے اور اپنی قدرت خصوصی اور اپنی مشیت خصوصی کو ظاہر کر دیتا ہے. اسی کا نام معجزہ ہے، اسی کا نام خرق عادت ہے. تو یہ تباہی جو ہوئی ابرہا کے لشکر کی، یہ در حقیقت عربوں کی سنگ باری سے نہیں ہوئی، بلکہ ان کنکریوں کے ذریعے ہوئی کہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندے اپنی چونچ میں لے کر آئے اور ان سے انہوں نے مارا ہے اس لشکر کو، اور اس کے اندر کوئی سمی اثرات بھی تھے جس سے کہ ان کے پھوڑے نکلے، تعاون کی سی کیفیت ہوئی، اکثر و بیشتر لشکر وہیں پر ختم ہو گیا، جو بھاگے وہ بھی کہیں راستوں میں گرتے چلے گئے، اور اب رہا جو ہے وہ بالآخر اپنے ہاں پہنچ بھی گیا لیکن بہت ہی سقیم حالت کے اندر، اور وہاں جا کر اس کی موت بھی واقع ہو گئی. یہی تفسیر صحیح ہے، اسی پر ہمیں جمنا چاہیے. اسلاف کے عروۃ الوثقیٰ کے ساتھ بھی ہمیں اپنے آپ کو باندھ کر رکھنا چاہیے، اور خام خواہ کی جدید سائنس، اور یہ تو میں عرض کر چکا ہوں اصل میں کہ سر سید مرحوم اور اسی طریقے سے مولانا فرائی، ان کا اس اعتبار سے معاملہ ہمدردی کے قابل ہے کہ ان کا دور وہ تھا جبکہ سائنس کی دہشت بہت تھی، نیوٹونین فزکس کا دور تھا، وہ قوانین جو موشن، لاز آف موشن جو ہے، لاز آف موشن نیوٹن کے، وہ سمجھے جاتے تھے کہ قطعی ہیں، ابدی ہیں، انوائلیبل ہیں، ان میں کوئی کہیں استثناء ہے ہی نہیں. اب تو سائنس جو ہے، اب جو دور آیا آئنسٹائن کا 1905 کے بعد سے، فزکس کے پریمیسز بدل گئے، اس کے صورہ کبریٰ بدل گئے، اس کے مقدمات تبدیل ہو گئے، اب بہت آسان ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ مولانا فراہی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال 1930 میں ہو گیا ہے، ابھی وہ سائنس کے ان چیزوں سے واقف نہیں تھے. وہی قدیم دور جو ہے اور اس کے جو اثرات تھے وہ ابھی ہمارے ان بزرگوں کے اوپر تھے. اللہ تعالیٰ ان کی لغزشوں سے درگزر فرمائے، انہیں معاف فرمائے. اب بس صرف سورہ قریش جو ہے اس کے بارے میں چند باتیں، اس لیے کہ اس میں کوئی اشکال نہیں ہے. لَإِلَافِ قُرَيْش، یہاں لام کے بارے میں دو رائے ہیں جو خاصی ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ایک تو یہ کہ لام تعجب کہلاتا ہے، کسی شے کے ہوتے ہوئے یہ طرز عمل، تم پر اتنے انعامات ہوئے تب تمہاری ناشکری کا یہ عالم ہے، تو یہ گویا کہ لام تعجب. اور ایک لام عاقبت کہ مقصد یہ تھا، لئیلاف قریش، قریش کو مانوس کرنے کے لیے یا قریش کے مانوس ہونے کے باوجود. ایلاف الفت سے بنا ہے، الف بین قلوبہم، تالیف دلوں کو جوڑ دینا، دلوں کو آپس میں باندھ دینا، الف بینہم ان کے دلوں کو جوڑ دیا، تالیف قلب ہم کہتے ہیں، کسی شخص کے دل کے اندر نرمی پیدا کرنے کے لیے، اپنے آپ سے مانوس کرنے کے لیے، اسے آپ اس کے ساتھ کو حسن سلوک کریں تاکہ وہ آپ سے مانوس ہو جائے، آپ سے محبت کرنے لگے، تالیف قلب ہے. لئیلاف قریش، ایک رائے یہ ہے کہ اسلام کا تعلق ہے سورۃ الفیل کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ اس لیے کیا کہ قریش کی دلجوئی ہو. یہ حشر جو کیا ہے ابرہا کا، اس کے لشکر کا، اس کی فوج کا، اس کے ہاتھیوں کا، لئیلاف قریش، یہ قریش کی دلجوئی کے لیے ہے تاکہ ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی عظمت کا نقش قائم ہو، اللہ سے محبت جو ہے گہری ہو جائے کہ اللہ نے اپنی خاص قدرت کے ذریعے سے اتنے بڑے لشکر کو ختم کر کر رکھ دیا، اور وہ گھر جو ہے اللہ نے اپنے اس گھر کی حفاظت کی. لیکن یہ شاذ رائے ہے، اصل یہی ہے کہ لئیلاف قریش آگے کے ساتھ جڑ رہا ہے. ایلافہم رحلت الشتاء والصیف، ان کو جو مانوس کر دیا گیا، ان کا مانوس ہو جانا، رحلہ کہتے ہیں سفر کو. آج کل وہ سعودی عرب حاجی اور عمرے کے لیے جو حضرات جاتے ہیں، رحلہ سعیدہ یہ خاص ایک لفظ ہے جو وہاں پر آپ کو بعض بیگز جو بکتے ہیں ان پر لکھا ہوتا ہے کہ آپ کا سفر جو ہے وہ سعادت والا ہو، خیر والا ہو، رحلہ سعیدہ. تو رحلہ سفر، رحلت الشتاء والصیف، سفر سردیوں کا اور گرمیوں کا، یہ وہ ایسٹ ویسٹ تجارت جو سبا کے بعد ان کے ہاتھ میں آئی، اور میرے گمان کے مطابق اسی کو واپس لینے کے لیے ابرہا نے یہ ساری کوشش کی کہ خانہ کعبہ کی مرکزیت کو ختم کر دے، اور خانہ کعبہ کی وجہ سے، اس کے متولی ہونے کی وجہ سے قریش کو جو مراعات حاصل ہے، جو تحفظ حاصل ہے، وہ ختم ہو جائے تاکہ یہ تجارت پھر ہمارے قبضے میں آ جائے. ایلافہم رحلت الشتاء والصیف، اللہ تعالیٰ نے ان کو مانوس کر دیا. وہ سردیوں میں سفر کرتے تھے یمن کی طرف، کیونکہ گرم علاقہ ہے، سردی شدید نہیں ہوتی، اور گرمیوں میں سفر کرتے تھے شام کی طرف.
ہر سال میں ان کے یہ دو سفر تھے تجارتی سفر، سردیوں میں یمن کی طرف گئے، وہاں سے سامان خریدا بھی لیا بھی اور اس کو منتقل کیا، اور پھر یہ کہ اس کو لے گئے سردیوں گرمیوں کے سفر میں شمال کی طرف، اس لیے کہ وہ ذرا ٹھنڈا علاقہ ہے تو گرمیوں میں وہ سفر آسان ہے، شام کے ساحل پر پہنچا دیا، اور اسی میں ان کی اپنی تجارت بھی تھی، اسی تجارت پر ان کی خوشحالی کا دار و مدار تھا، اور چونکہ یہ متولی تھے کعبے کے لہذا ان کے قافلوں کے اوپر کوئی حملہ نہیں کرتا تھا، انہیں ایک حفاظت حاصل تھی۔ تو لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، اب اس کے دونوں ترجمے ہوں گے علیحدہ علیحدہ، باوجود مانوس کیے جانے کے قریش کے، یعنی ان کا مانوس کیا جانا سردی اور گرمی کے سفر سے، اس کے باوجود ان کا حال یہ ہے، یہاں گویا کہ محذوف مانا جائے گا کلام کہ پھر بھی وہ شرک کے اندر مبتلا ہیں، پھر بھی وہ اللہ کی ناشکری کر رہے ہیں، پھر بھی وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر کان نہیں دھر رہے، اس کے باوجود کہ اس اللہ کے احسانات، اللہ کا انعام جو ہے ان پر، وہ ان کے بالکل سامنے ہے، ان کے نگاہوں کے سامنے ہے۔ اگر تو تعجب کا لام ہے تو ترجمہ یہ ہوگا، اور اگر لام عاقبت ہے تو گویا کہ مطلب یہ ہوگا کہ اس کا نتیجہ یہ نکلنا چاہیے، اللہ کے اس انعام و اکرام کا جو ان پر ہوا ہے، اللہ نے جس طریقے سے اس کعبے کی مرکزیت کو ذریعہ بنا دیا ان کی خوشحالی کا، اگر آ رہا ہے ان کو امن بخشا ہے اس کعبے کی وجہ سے، اس بیت اللہ کی وجہ سے، تو انہیں چاہیے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ۔ یہ گویا کہ وہ دعوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، اس دعوت کا جو آغاز ہوا ہے مکے کے اندر، اب اس کی تائید کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے ان احسانات کو بیان کیا، دیکھو اس گھر کو ہم نے اپنی قدرت خصوصی سے بچایا جبکہ 60,000 کا لشکر ہاتھیوں کے سمیت آ گیا تھا اس کو گرانے کے لیے، دیکھو اس کو ہم نے ذریعہ بنایا تمہارے لیے، تمہاری خوشحالی کا ذریعہ، تمہارے محفوظ اور معمون ہونے کا ذریعہ بنایا، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، تو انہیں چاہیے کہ پرستش کریں، بندگی کریں اس گھر کے مالک کی۔ قریش کے بارے میں بھی جان لیں کہ اس کا تسمیہ کیا ہے، ایک رائے یہ ہے کہ قرش ایک سمندری آبی جانور کہلاتا ہے جو بہت عظیم الجثہ، جو دوسری جو بھی آبی جانور ہیں انہیں خود کھا جاتا ہے لیکن اسے کوئی نہیں کھا سکتا، وہ سب پر غالب رہتا ہے لیکن کوئی اس پر غالب نہیں آتا، وہ قرش ہے، اس سے یہ تصغیر کا صیغہ ہے قریش، کیونکہ قریش بھی عرب کے اندر ایک ایسا قبیلہ بن گئے تھے کہ وہ غالب تھے، حاوی تھے، کوئی ان کے قافلے کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی جرت نہیں کرتا تھا، اس لیے ان کا نام قریش پڑا۔ ایک یہ بھی ہے کہ قرش کے معنی کسب ہے، کمائی کرنا، تجارت کرنا، تو چونکہ یہ المتجرین بن گئے تھے چاروں بھائی لہذا ان کا نام قریش پڑ گیا۔ ایک یہ بھی ہے کہ تقرش عربی زبان میں آتا تجمع کے لیے، جمع ہو جانا کسی جگہ پر، تقرش، تو قریش جب جمع ہو گئے، وہ منتشر تھے، یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ قصی ابن کلاب نے ان کو پہلی مرتبہ لا کر اس گھر میں، اس کے جوار میں یہاں پر جمع کیا ہے، اس وجہ سے ان کا نام قریش ہے، واللہ عالم یہ تین توجیحات ہیں۔ لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، اس گھر کے رب کی بندگی کرنی چاہیے جس نے انہیں کھلایا، اور کھلا کر یعنی ان کے لیے روزی کا سامان کیا، وہ دعا جو کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ الناس من الناس تهوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون، اب لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے اور ان کو رزق ہم پہنچا، میووں کا رزق، تاکہ یہ شکر ادا کریں۔ یہ وادی تو وہ ہے جس میں کوئی چیز پیدا نہیں ہوتی، کوئی زراعت نہیں ہے، وادی غیر ذی زرع میں تیرے حکم سے میں نے اپنی نسل کی ایک شاخ جو ہے اسے یہاں آباد کر دیا ہے۔ اور یہ مضمون قرآن مجید میں سورہ قصص اور سورہ عنکبوت، یہ دونوں صورتیں جو ہیں متصل ہیں، ان میں یہ مضمون آیا ہے، سورہ قصص کی 57 آیت ہے، اولم نمکن لہم حرمن آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، کیا یہ قریش دیکھتے نہیں کہ ہم نے ان کے لیے اس حرم کی سرزمین کو امن کا گہوارہ بنا دیا ہے، اور ہر چیز کے میوے کھینچے آتے ہیں اس سرزمین کی طرف، اس لیے کہ حج کا سلسلہ جیسے آج بھی جو شخص جاتا دیکھ لیتا ہے پوری دنیا کا میوہ اور پھل آپ کو وہاں مل جائے گا، کہیں ساؤتھ امریکہ سے، ارجنٹائنا سے چلا ہوا کیلا پہنچا ہوا ہے وہاں، کہاں کہاں سے ہر شے دنیا کی آپ کو ملے گی مکہ مکرمہ کے اندر، اس لیے کہ حجاج بھی آتے ہیں لے کر آتے ہیں، اور یہ سلسلہ خیر اب تو بڑی تجارت کا سلسلہ ہے، پہلے یہ کہ کونے کونے سے حاجی آتے تھے چیزیں لے کر آتے تھے،
پھر وہاں آ کر انفاق کرتے تھے، وہاں قربانیاں کرتے تھے، نہر ہوتا تھا، اس نہر ہی کی وجہ سے یہ خانہ بدوش لوگ جن کے پاس وہاں اور کچھ سریا نہیں تھا، بھیڑے بکریاں پال لیں، کہیں پہاڑوں کے اوپر بارش ہو گئی، وہاں کہیں کوئی سبزہ ہو گیا، وہاں پر وہ چرتی نہیں، لیکن یہ کہ پھر ان کی پوری پوری قیمت انہیں وصول ہوتی تھی جب حاجی آتے تھے اور خریدتے تھے. اب تو یہ ہے کہ اور بھی دوسرے ممالک سے امپورٹ بھی کیے جاتے ہیں، لیکن یہ کہ یہی ان کی خوشحالی کا سب سے بڑا ذریعہ بن گیا. ایک طرف تجارت کہ جو اس قریش کو حاصل ہوئی اسی گھر کے متولی ہونے کی وجہ سے کہ ان کے قافلوں پر کوئی حملہ نہیں کرتا تھا، دوسرے یہ کہ حج جس کے ذریعے سے سامان تجارت اور کھانے پینے کی چیزیں اور اجناس اور میوے کونے کونے سے دنیا کے وہاں جمع ہو رہی ہیں. اولم نمکن لہم حرمن آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، یہ سورہ قصص میں اور سورہ عنکبوت میں فرمایا. اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا ویتخطف الناس من حولہم، کیا انہوں نے دیکھا نہیں ہم نے ان کے لیے حرم کو امن کی جگہ بنا دیا ہے جبکہ لوگ آس پاس سے اچک لیے جاتے ہیں. جو آج کل اغوا ہوتا ہے، اغوا برائے تاوان، یتخطف الناس جو ہے صحیح ترین تعبیر یہی ہے، کوئی آدمی کہیں جا رہا اسے کھینچا اور لے گیا جنگل کے اندر اور اسے تاوان طلب کر لیا، لیکن وہاں یہ کہ حملہ کرنا اور تاخت و تاراج جو کرتے تھے اس کے لیے، یتخطف الناس من حولہم، لوگوں کو جانوں کو تحفظ حاصل نہیں ہے عرب کے اندر، لیکن ان کو قریش کو اس حرم کی وجہ سے انہیں تحفظ حاصل ہے، ان کی جان اور مال کی حفاظت ہے، ان کو ایک سیادت اور قیادت حاصل ہوئی ہے پورے عرب کے اندر. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ، پس چاہیے کہ بندگی کریں اس گھر کے رب کی، اس گھر کا مالک، اس گھر کا رب. رب کا لفظ جو ہے کہیں آگے چل کے میں مزید مدار بھی کر دوں گا کہ رب در حقیقت دونوں معنی دیتا ہے، مالک بھی اور پالنہار اور پروردگار بھی، لیکن اصل میں جو لفظ ہے رب، را با با، اس کا اصل مفہوم ہے مالک، رب المال مال والا، رب الدار گھر والا، رب ہذا البیت اس گھر کا مالک، اس گھر کا پروردگار بھی معنی کر لیجئے، لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے کہ گھر کی پرورش کا کوئی مفہوم نہیں ہے. یہاں پر جو لفظ آئے گا اس گھر کے مالک، اس گھر کے آقا کی بندگی اور پرستش کرنی چاہیے جس نے انہیں خوشحال بنایا، رزق دیا بھوک سے نجات دینے کے لیے، اور امن دیا خوف سے نجات عطا کرنے کے لیے. یہ گویا کہ وہ تا